اگر مزاج کو اللہ پہ باہر نہ گزرے تو پھر سلامت نہ ہوتا شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لا یظلم مثقال ثقال ولا یوسین اولاد ولا یؤتی حقہ المستحق الذی لا یدرک البعد الحمم ولا ینال غوث الفتن قطر الخلائق بقدرته نشر الرعایا وبرحمته والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین بلند تر سلم تمام تعریفیں اس علی کے لیے کہ جو عقلوں کی حد میں گھر نہیں رکھتا. آپ کیا کہتے ہیں؟ اور نہ ہی غور و فکر کی جولانیوں میں اس کی سمائی ہے کہ وہ محدود ہو کر فکری تصرفات کا پابند ہو جائے. صلوات پڑھیں علی محمد کی ذات پر. جاوید جی عبادت کا آغاز کیا جائے. جاؤ تو کر نیاز بھی کرو. اہل محمد کے بعد شکر گزار ہوں بامیان مجلس کا کہ انہوں نے مجھے آج موقع دیا کہ میں اس پاک ممبر پہ آپ کے سپرد وہ پاک امانتی کر سکوں جو آل محمد نے میرے سپرد کی ہیں. توجہ کا طالب ہوں. میں مقروض ہوں جناب بہلول کی پاک نالین سے گرنے والی پاک خاک کا کہ اس نے میری مشکل کشائی کی اور مجھے اس قابل سمجھا کہ میں آج اس ممبر حسین پہ ناد حسین کی تسبیح سانسوں سے کرنے کے لیے موجود ہوں. سعید صاحب میرے ساتھ کوئی سوزی نہیں ہے, ہر آنکھ دیکھ رہی ہے, کوئی سریلی آواز نہیں, کوئی سوزی نہیں, کوئی لمبی سر نہیں. بھائی جان عقیدت کے لہو میں ڈوبے ہوئے چند لفظ ہیں جو میں نے نجف سے آنے والی ہوا کے قدم چوم کر حاصل کیے ہیں. اگر جناب کا مزاج بنا تو انشاءاللہ الفاظ کا وہ گلدستہ پیش کر کے جاؤں گا کہ جس کی مست کرنے والی خوشبو آپ کو گھر تک تر و تازہ رکھے گی. اگر آپ نے میرا ساتھ دیا نا بابا جی تو انشاءاللہ آپ کے معیار سماعت کو اونچے کمال تک پہنچاؤں گا, ان بلندیوں تک کہ جن بلندیوں پر بیٹھ کر بغداد کی گلیوں میں پھرنے والا علی علیہ السلام کا ایک دیوانہ صاف نظر آئے. توجہ ہے جی. جملوں سے آغاز کرنے لگا ہوں, اب آپ کا عقیدہ جانے, علی بادشاہ جانے, نوکری کرنے آ گیا ہوں. توجہ میری طرف رکھے گا, میں کہہ رہا ہوں جکڑے ہوئے ہاتھوں سے پوری کائنات کو رزق تقسیم کرنے والے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے موجودہ وطن بغداد میں سورج نے علی ولی اللہ کہہ کے اپنے چہرے سے حجاب ہٹایا. آپ سلامت رکھیں, مالک ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے. دونوں ہاتھ بلند کر کے اعلان موالی یا بسم اللہ سب سے ذاکر صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے بلند کر سکتا ہوں. بسم اللہ آئے سر اجازت ہے جی. سب جملے کہہ رہا ہوں جی, آل محمد نے جو خیرات دی ہے نا جی, جو معجزہ عطا کیا ہے جس کو ادب کی زبان میں قلب کہتے ہیں, وہ آپ کے سپرد کرنے لگا ہوں. خیال صاحب توجہ کیجیے گا, میں کہہ رہا ہوں جکڑے ہوئے ہاتھوں سے دفتر صاحب پوری کائنات کو رزق تقسیم کرنے والے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے موجودہ وطن بغداد میں سورج نے علی ولی اللہ کہہ کے اپنے چہرے سے حجاب ہٹایا اور اس کی پہلی کرنوں نے زمین پہ سر پٹک کر مولا کے قدموں میں سجدہ ادا کر کے زمین پہ بلائے جانے کا شکریہ ادا کیا. ٹھوکر نیاز بیگ والو ایک لفظ بھی کسی اور کا ثابت کر دینا, نوید عباس قیامت تک ممبر حسین پر نہیں آئے گا.
توجہ میری طرف رکھنی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی پہلی کرنوں نے زمین پہ سر پٹک کر مولا کے قدموں میں سجدہ ادا کر کے چاچو فیاض زمین پہ بلائے جانے کا شکریہ ادا کیا. پھر ہوا کیا کہ سورج کی کرنوں نے تمام بغداد کو اپنے شہر میں جکڑا ہوا ہے کہ اس شہر کو نظر انداز کرتے ہوئے علی کے نوکروں کا چاند ایک گلی سے ہنستا ہوا نمودار ہوا. جناب وہاب کے بال بکھرے ہوئے ہیں, توجہ, وہاب کے بال بکھرے ہوئے ہیں, پوشاک پھٹی ہوئی ہے. بابا جی میری طرف دھیان کریں, وہاب کے بال بکھرے ہوئے ہیں, پوشاک پھٹی ہوئی ہے, قدموں میں نالین نہیں ہے, لکڑی کو گھوڑا بنا کے اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. توجہ رکھیے گا, جملہ کہنے لگا خیال صاحب جملہ سروں سے نہ گزرنے پائے. توجہ میری طرف رکھیے گا, وہاب نے اپنی انگلیوں کو دانتوں کے نیچے دبایا ہوا ہے. ستر صاحب وہاب نے اپنی انگلیوں کو دانتوں کے نیچے دبایا ہوا. جملہ میں کہنے لگا ہوں قیمت آپ نے دینی ہے, جوہری لوگ بیٹھے ہو, انگلیاں وہاب نے دبائی تھی, تکلیف لوگوں کو ہو رہی. آپ سلامت رہے, مالک ان لفاظوں کسی کتے کا محتاج نہ کرے. انگلیاں وہاب نے دبائی تھی, تکلیف صحیح صاحب لوگوں کو ہو رہی تھی. وہاب ہنستا ہوا کھنڈراز کی طرف نکل گیا. اب بغداد کے گلی چوک محلوں میں کچھ جاہل لوگوں کا نا مجمع اکٹھا ہوا. چاچو پھر سمجھو ہے نا, کچھ جاہل لوگوں کا مجمع اکٹھا ہوا. وہ پیچھے والے چاچا ذرا میری طرف دیکھیں, کچھ جاہل لوگوں کا مجمع اکٹھا ہوا. غلفان بھائی اب جاہل لوگ جاہلانہ طریقے سے جاہلوں کے سامنے گفتگو کرنے لگے. جس جاہل کے منہ میں جو جاہلانہ بات آ رہی ہے وہ کر رہا ہے. چاچو جی کوئی جاہل کہہ رہے نعوذ باللہ امام جعفر صادق علیہ السلام کا شگرد وہاب پاگل ہو گیا, کوئی کہہ رہا نعوذ باللہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا شگرد وہاب پاگل ہو گیا, کوئی کہتا اللہ کا عذاب ہے, کوئی کہتا اپنے کیے کی بھگت رہا ہے. جس جاہل کے منہ میں جملہ میں پھر بڑا دے رہا, جس جاہل کے منہ میں جو جاہلانہ بات آئی وہ جاہلانہ طریقے سے جاہلوں کے سامنے کر رہا تھا, جب بات حد سے گزر گئی نا تو قریب سے گزرتے ہوئے ایک سفید رکھ بزرگ نے اس کو جھنک دے کر کہا خاموش, آل محمد کا معجزہ ہے کچھ اور نہیں ہے. خدا جانے جملوں کا کون لطف لے گا. آل محمد کا معجزہ ہے کچھ اور نہیں ہے, آل محمد کا معجزہ ہے. ٹھوکر والوں میرے آج تک کی ذاکری میں میں نے کبھی ممبر پہ ہاتھ مار کر نہیں پڑا. اگر ممبر پہ ہاتھ مارنے کی وجہ سے داد دیتے تو بے شک مت دینا, مجھے ایسی داد کی ضرورت بھی نہیں جو توہین ممبر کر کے لے جائے. میں داد لے لوں اپنے جملوں کی اپنی ادائیگی کی, میں کہوں آل محمد کا معجزہ ہے کچھ اور نہیں ہے. یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے, خیال جملے سننا, یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے, اور جن کے نوکر بھی اپنی ذات میں واحد ہوں سب اچھا کو علی کہتے ہیں. یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے. غلفان بھائی یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے, یہ واحد ہے جہاں میں کہیں اور نہیں ہے, مرضی معصوم یہی ہے. یہ کائنات ہے جب سے واہب نہ کہو اسے, یہ پہلو ہے اب سے. سمجھ ہوگی جی, واہب نہ کہو اسے یہ پہلو لفظ. مجمع والوں نے کہا بابا جی ہوش کریں ذرا, کل کے واہب صفدر صاحب کل کے واہب کو آپ بہلول کہہ رہے ہیں, مرضی معصوم کہہ رہے ہیں. خیال صاحب ریکارڈنگ ہو رہی ہے, آل محمد کی عزت کی قسم ہے اس سے بڑی سطریں میری ڈائری میں نہیں. اب میں نے دیکھنا یہ کہ کس کا کتنا ظرف ہے, کون کیا سن رہا ہے. توجہ میری طرف رکھیے گا. سب قمبر بھائی انہوں نے کہا بابا جی کل کے واہب کو مرضی معصوم کہہ دیا, ہمارے سامنے بہلول, ہمارے سامنے واہب پیدا ہوا جوان ہوا ہمارے ساتھ کھیلا, آپ اس کو بہلول کیسے کہہ سکتے ہیں, مرضی معصوم کیسے کہہ سکتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ جب سے یہ کائنات ہے تب سے بہلول ہے. ارے کائنات تو آدم سے پہلے کی ہے. اہل عقیدہ بیٹھے ہوئے آپ توجہ کیجیے گا, کائنات تو آدم کے بھی پہلے کی ہے. توجہ میری طرف, آپ نے بہلول کیسے کہہ دیا, مرضی معصوم کیسے کہہ دیا, کل کے واہب کو مرضی معصوم کیسے کہہ دیا. چاچا جی کل کی بات آنی تھی, بزرگ کے چہرے پہ جلال آیا, بزرگ نے ان کالی شکلوں کو دیکھ کر کہا تم کل کی بات کرتے ہو, خلقت ہوئی جب آدم کی یہ پاس کھڑا تھا. میں عقیدہ پڑھنے والا بندہ ہوں, سر اٹھاؤ. خلقت ہوئی جب آدم کی, بابا جی خلقت ہوئی جب آدم کی یہ پاس کھڑا تھا, لو پانی خمیر گوندوں حیدر نے کہا تھا. خلقت ہوئی جب آدم کی, بادشاہ جی خلقت ہوئی جب آدم کی یہ پاس کھڑا تھا, لو پانی خمیر گوندوں حیدر نے کہا تھا. لو پانی جوید صاحب, لو پانی خمیر گوندوں حیدر نے کہا
سلامت رہو یار. جو زبانیں بولے ان پہ اللہ کی زبان راضی ہو, جو ہاتھ اٹھے ان پہ اللہ کے ہاتھ تو وہ جو ہے نا. بزرگ اتنی بات میں کہہ کے چلنے لگے. غلام بھائی ایک نوجوان لڑکا آیا جی کمرے میں, توجہ ہے. نوجوان لڑکا گزرا, انشاءاللہ کوئی دعویٰ نہیں آل محمد کی عطا پر ناز ہے. سرکار پہلول ایسا نہ کبھی کسی نے پڑھا ہوگا نہ آپ سنیں, توجہ بس رکھیے گا میری طرف. اب ٹھوکر نیاز بیگ والوں مار سب کے پر ہیں تو کھول لو, آؤ میرے ساتھ پرواز کرو. درے بہلول پہ پلکوں سے سجدہ نہ کرو تو سمجھ لینا مالک نے کلام عطا ہی نہیں کیا. مزہ تب ہے تیرا دل حدیث بھی پیار کے لیے نہیں کرے, اور بغداد کی گلیوں میں پھرنے والا بہلول بھی تیرے نعرے کا جواب دے. توجہ میری طرف رکھنی ہے. بزرگ بات کہہ کے چلا گیا, ایک نوجوان لڑکا نکلا. سفتر بھائی کیا بابا جی آپ مجھے عالم محمد کے ماننے والے لگتے ہیں, میں بھی عالم محمد کے ماننے والا ہوں, یقین نہ ہو تو میرے گھر چلے, میری بیوی عالم محمد کی کنیزہ ہے, تصدیق کر لیں. اس بزرگ نے اس کے لڑکے کے گھر گئے, تصدیق کی. تصدیق کرنے کے بعد توجہ میری طرف رکھنی ہے, میں نے بہت بڑی بات کرنی ہے, سر جنا گزر جائے. اس بزرگ نے تصدیق کرنے کے بعد کمبر بھائی سجدے میں سر رکھا اور کہا کہ ہم تین لوگ تھے جنہوں نے ہارون اور لانتی کے قتل و غارت کے بعد امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے مدد مانگی. مالک نے قائل خانے سے ایک پتھر باہر پھینکا, اس کے اوپر حرف جیم لکھا ہوا تھا. میں نے ایک دوسرے جیم سے مطلب جیل لیا, اس نے پہاڑوں پر پناہ لے لی. میں نے جیم سے مطلب جلا وطنی لیا, میں آج شہر چھوڑ دوں گا. پہلوں نے جیم سے مطلب جنون لیا, یا علی محمد کا دیوانہ بن گیا. بزرگ نے اتنی بات کی, سر سجدے میں رکھا اور کہا یا اللہ تیرا شکر ہے تم نے ہم کو ان میں سے چن لیا. لڑکے نے کہا وہ حالات کا بابا جی کہ ان کیا ہوتا ہے. بزرگ نے کہا بچہ تم ابھی چھوٹے ہو, ان اور کن مشکل سے سمجھ آتے. پچھلے بھائی ان اور کن کمر بھائی مشکل سے سمجھ آتے. بات میں نے پھر بڑی کرنی ہے کیونکہ چھوٹی بات کرنے کا میں عادی نہیں ہوں. بڑی بات کے بعد بڑی بات ہو تو مزہ آتا ہے. سفدر بھائی آپ کو گواہ کر کے چار سطریں کہنے لگا, توجہ کیجیے گا. بزرگ نے اتنی بات کہنے کو فام بھائی سجدے میں سر رکھ کے شکر ہے مالک تیری ذات کا تم نے ہم کو ان میں سے چن لیا. لڑکے نے کہا جی یہ ان کیا ہوتا ہے, اب ان سننا کہ یا ان کون ہے. اس بزرگ نے مسکرا کر کہا ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہے. پتا نہیں کن بندوں نے صدروں کا مزہ لے رہا ہے, ہم اصحاب کاف نہیں ہیں. چاچا جی ہم اصحاب کاف نہیں, ارشاد صاحب ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہیں. وہ ایک ساتھ تھے گار میں مگر ہم جدا ہیں. جناب اہل شعور لوگ بیٹھے ہو, ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہیں. وہ ایک ساتھ تھے گار میں کیا صاحب مگر ہم جدا ہیں. وہ ایک ساتھ تھے گار میں مگر ہم اصحاب کاف کا پتہ ہے نا جی, سو سال سے زیادہ عرصہ غار میں سوتے رہے. عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے سو سال سے زیادہ عرصہ غار میں سوتے رہے. جب اٹھے ایک سکہ لے کے بازار میں گئے, روٹی خریدی, لوگوں نے کہا یہ سکہ بڑا پرانا ہے, یہ تو خزانہ ہے, گرفتار کیا, پھر پتا چلا یہ اصحاب کاف ہے. ایسا ہی ہونا جی, توجہ کرنی, ہم اصحاب کاف نہیں ہیں تو پھر اور کیا ہے. وہ ایک ساتھ تھے غار میں مگر ہم جدا ہیں. بزرگ نے مسکرا کر کہا وہ عیسیٰ کے حواری تھے, ہم فخر عیسیٰ کے حواری ہیں, یہ ناز بڑا ہے. ہم فخر عیسیٰ کے حواری ہیں, یہ ناز بڑا ہے. ہمارے پیچھے بھی تو دوڑ کا ملاون پڑا ہے. جیسے جی جملے سننا توجہ میری طرف لگنی ہے. انہوں نے کہا ایک کتا تھا ان کے پاس, بہلول نے بھی رکھا ہے. یا جو مجھے طریق سے واقف ہو تو کم از کم بولا نا, ایک کتا تھا ان کے پاس, بہلول نے بھی رکھا ہے. بزرگ نے جیب سے سکہ نکالا اور اس نوجوان کے ہاتھ میں کمبر بھائی رکھ کے کہا تاریخ نہ ہو میں مجرم. ایک سکہ ایک کتا تھا ان کے پاس, بہلول نے بھی رکھا ہے, خریدی تھی انہوں نے جس سے روٹی, یہ وہی سکہ ہے. نہر کے کنارے بیٹھا بہلول. نراج میں نے لے کے جانا ہے, توجہ رکھے. میں نے پہلے کہا کہ درے آل محمد کے ساتھ ساتھ درے بہلول میں بھی پلکوں سے سجدہ کروانا. معرفت کے پر تیرے ہونے ہیں, پرواز تو نے کرنی ہے, کروانی میرے ذمہ ہے. نہر کے کنارے کو فام بھائی جناب بہلول بیٹھے, تشریف فرما ہے سرکار. اب خط کھینچ رہے ہیں انگلیوں سے زمین. سب تو بھائی توجہ میری طرف رکھتا ہے نا, توجہ. خط کھینچ رہے ہیں. اب بہلول اس وجہ سے پریشان نہیں ہے, لازمی نہیں کہ ہر بات پہ زور لگایا جائے, توجہ کیجیے گا. اب بہلول اس وجہ سے پریشان نہیں ہے
کہ اب بچوں کو چیز کیا لے کر دوں گا، بلکہ بہلول اس وجہ سے پریشان ہے کہ جب تک ہر رات مسکینوں کو کھانا نہ کھلا لیتے انہیں نیند نہ آتی، انہیں نیند توجہ ہے نا، چلے بیٹھ جائے نا، انہیں نیند کمبر بھائی نہ آتی. اب کل کھینچتے کھینچتے بہلول کی آنکھوں میں پانی آیا، توجہ میری طرف رکھیے گا، بہلول کی آنکھوں میں پانی آیا، کب کھینچتے کھینچتے نجف کی طرف منہ کیا اور بہلول نے بھیگتی آنکھوں سے دیکھ کر کہا، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں. آپ کی مرضی کی بات ہے، دونوں ہاتھ باندھ کے مانا کہ غریب ہوں. جج اور شاہ جی توجہ ہے نا، پورا لطف لیجیے گا جملوں کا، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں، دنیا کا ستایا ہوں حالات کا مارا ہوں، مانا کہ غریب ہوں. بسم اللہ صلوات پڑھ لیجیے، بسم اللہ سرکار اجازت، مانا کہ غریب ہوں. سرکار بہلول خط کھینچ رہے زمین پہ، نجف کی طرف منہ کر کے رہے، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں، دنیا کا ستایا ہوں حالات کا مارا ہوں، مانا کہ غریب ہوں عبدار تمہارا ہوں، دنیا کا ستایا ہوں حالات کا مارا ہوں. وہ ایسی غریبی کے دن رات بدل جائے، بہلول کے ہاتھوں سے کائنات بدل جائے، بہلول کے ہاتھوں سے. پیغام نجف، نجف سے زندان، زندان سے واپس بہلول کے پاس، بہلول جو اپنا لگتا ہے بھیج دے. اب بہلول نے اپنی پوشاک کو دیکھا، سرکار کھڑی ہوئی پوشاک کو دیکھا، ادھر دیکھا، جملہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے، توجہ میری طرف، ادھر دیکھا، ادھر دیکھا، اوپر دیکھا تو مسکرا لیا، اوپر دیکھ کے مسکرایا بہلول، توجہ میری طرف، نتیجہ دینے لگا ہوں. بہلول نے مسکرا کے بات کیا کی، جو جو صداقت کے ماننے والے ہو، صداقت کے غلام ہو، توجہ کمبر بھائی، بہلول نے بات کیا کی، بہلول نے بات کی کہ باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے. کیوں باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے، بے وارث نہیں ہے تو سادات کا خادم ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے، باتیں تمہاری مانیں، صحیح صاحب، باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے، بے وارث نہیں ہے تو. اب حل بتانے میں نے حل کیا ڈھونڈا بہلول نے، باتیں تمہاری مانیں یہ اس اللہ پہ بھی لازم ہے، بے وارث نہیں ہے تو سادات کا خادم ہے. بھائی جان توجہ ہے نا، بے وارث نہیں ہے تو سادات کا خادم ہے. بہلول نے اپنے شکستہ لباس پہ نظر ڈالی اور نظر ڈال کے کہا کیا کہ فقیرانہ لہجے میں نوابی کی تصویر بھیج دے، آج فرش نشینوں کو عرشوں کی جاگیر بھیج دے. جس کا نہیں مان تو ہاتھ بند کر کے، بن گئی جنت. صرف چار پانچ منٹ ہو، زیادہ تکلیف نہ ہو، کمال کا پڑھتے ہیں، مالک ان کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے، ہم دعا گو ہیں ان کے لیے، مالک ان تو حیات خضر و صحت و سلام کی عطا فرمائے. توجہ میری طرف، بن گئی جنت، بک گئی جنت. زبیدہ نے جنت خرید لی، ہارون لانتی کو پتا چلا. توجہ رکھیے گا، سرکار بہت قیمتی جملے دینے لگا ہوں، نیازم والا جوہری لوگ بیٹھے ہوں، قیمت نہیں چاہتا. رب کعبہ کی قسم ہے، مسکرا کر مجھے دیکھ لینا، میرے حصے کی ڈیوٹی بھی ہو گئی اور داد بھی ہو گئی. جناب ہارون نے بلایا، بہلول میرے دربار میں آ گیا. توجہ، جملے بہت باریک کہنے میں نے، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ اس جگہ کے علاوہ میں کہیں اور یہ جملے کہہ سکے. توجہ میری طرف رکھیے گا، اب بہلول اپنے شکستہ پیروں کے تلے کئی شائیاں روندتے ہوئے شان بے نیازی سے آ کے کھڑا ہوگا. میں نے پہلے بات کی، ضروری نہیں ہر بات پہ زور لگایا جائے. بہلول اپنے شکستہ پیروں کے نیچے کئی شائیاں روندتے ہوئے شان بے نیازی سے کھڑا ہوا، جملے بھری کے خیال سب شاعر حضرات ہو آپ، ماشاء اللہ بہت پیارا لکھ رہے. توجہ میری طرف کیجیے گا، بہلول اگر کھڑے ہوئے، ہارون نے کہا بہلول سنا ہے تم جنت بیچتے ہو. بہلول نے سینہ تان کے کہا، ماں بدولت یہ کام کب سے کرتے ہیں؟ مانا تم جنت بھیجتے ہیں، ماں تو اپنی کام کب سے کرتے ہیں؟ اچھا بہلول والے جنت پہ کہا، اچھا ٹھیک ہے لے لے پوری بادشاہت، لوں گا پوری بادشاہت لوں گا.
میں نے بڑا زور لگا لیا, اپنے بڑا خوبصورت سن لیا چند جملے میں. میں نے پہلے بات کی کہ میں نے الفاظ کا گلدستہ پیش کرنا ہے جس کی مست کرنے والی خوشبو آپ کو گھر تک تر و تازہ رکھے. نوید عباس کے جملے آپ کے سینوں پہ نقش نہ ہو تو رب کعبہ کی قسم دوبارہ ممبر پہ مت بلائیے گا. توجہ میری طرف رکھنی ہے. ججو ارشاد جی کہا پوری بادشاہ. کہا کیوں؟ جو زبیدہ سلیت اس سے 10 گنا زیادہ لے دو. کہا نہیں پوری بادشاہ لوں گا. کہا نہیں نہیں بہلول نے کہا چاہیے بھی نہیں. کیوں نہیں چاہیے؟ کہا رو ایک بات کا جواب دے, تو صحرا کا سفر کر رہا ہو. توجہ میری طرف, بات بہت بریک ہے. تو صحرا کا جناب صحرا کا سفر کر رہا ہو, تجھے پیاس لگ جائے, موت قریب آ جائے, ایک پانی کا گھونٹ کے بدلے تجھے زندگی ملتی ہو, کیا کرے گا؟ کیا آدھی بادشاہ کے بدلے پانی کا گھونٹ لے لے گا؟ ہارون نے جلدی سے کہا ہاں میں پانی کا گھونٹ لے لوں گا, آدھی بادشاہ دے دوں گا. ہارون نے جب اتنی بات کی, پہلو نے پھر وہی بات کی کہ آگے جا کر پھر پیاس لگ جائے اور پھر وہی معاملہ ہو. ہارون نے کہا میں باقی کی آدھی بادشاہ بھی دے دوں گا, پانی کا دوسرا گھونٹ بھی لے لوں گا, زندگی بچا لوں گا. پہلو نے سینہ تان کے کہا پھر شرم کر, تیری پوری بادشاہ کی قیمت پانی کا دو گھونٹ کے برابر ہے, میں اس کے بدلے جنت کیسے؟ جیو چچا جی میں اس کے بدلے جنت کیسے دے دوں؟ جملہ میں نے پھر بریف کہنا ہے, توجہ میری طرف رکھیے گا. چند منٹ کی بات کیا, چند منٹ ہی ہوں گے, 3 منٹ ہو گئے, 3 یا 4 منٹ اور برداشت کرو. توجہ میری طرف, بہلول نے جب اتنی بات کی نا تو ہارون نے کہا بہلول تو جانتا نہیں کہ میں تیرا بادشاہ ہوں, میں ولایت علی کا پیغام دینے لگا ہوں, کوئی پتہ نہیں ہے میری آخری مجلس ہو. قبر میری بادشاہ نے پوچھا نبی کا پاس ممبر ملا تھا, ولایت کا پیغام دیا یا نہیں دیا؟ میں کہنے والا بنوں گا مالک میں نے دیا تھا, تیرے شیعہ جانے ان کا عقیدہ جانے تو جان. توجہ میری طرف رکھنا, بہلول نے جب اتنی بات کی ہارون کہتا بہلول میں تیرا بادشاہ ہوں, تو میری رعایا ہے, تو اتنی بات کیسے کر سکتا ہے؟ بہلول نے اپنا سر زمین پہ مار کے کہا ہارون شرم کر, بادشاہ کل بھی علی کی تھی آج بھی علی, کل بھی علی کی تھی اور آج بند کر کے, بادشاہ کل بھی علی کی تھی آج بھی علی کی ہے. توجہ, کل بھی علی کی تھی آج بھی علی کی ہے. ہارون نے چچا جی میری طرف دیکھا, ہارون نے کہا بہلول اگر تو جنت مجھے نہیں نہ دیتا تو میری سلطنت میں تجھے یہ کاروبار نہیں کرنے دوں گا, تجھے جنت نہیں بیچنے دوں گا. جواب سننا علی کا دیوانے کا, تجھے یہ کاروبار نہیں کرنے دوں گا. بہلول نے سینہ تان کر اس کی نالائن آنکھوں میں دیکھ کر کہا, ناپاک آنکھوں میں دیکھ کر کہا کہ تم مجھے کیا رہا ہے؟ کاروبار یہ جنت کا در حیدر سے ملا ہے, تو حکم علی روکے تیری اوقات ہی کیا ہے؟ پچھلے والے بڑے سر اٹھائے جی, کاروبار یہ جنت کا در حیدر سے ملا ہے, تو حکم علی روکے تیری اوقات ہی کیا ہے؟ تو حکم صحیح صاحب, تو حکم علی روکے تیری اوقات ہی کیا ہے؟ خوشبو جنت بھی تو اب سوگ نہ پائے گا, تو جہنمی تھا جہنمی ہے جہنم میں جا. تو گنیاز بیگ والے مشکور ہوں آپ کا, دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں, ہاتھ جوڑ کر شکریہ ادا کرتا ہوں بانیان کا کہ جنہوں نے آج یہ صفے ادا بچھا کر محمد کی زخمی بیٹی ادا ہوتی ہے. چودہ سو سال سے ایک دوسرے پہ جا رہا ہے اور کئی 1400 سال بیت گئے ہیں, محمد کی بیٹی کے زخم بھر نہیں سکتے. قیامت تک سینہ پیتے رہو, ماتم کرتے رہو, نوحہ خانی کرتے رہو, لیکن ساری زندگی بھی مجھ جیسے کئی جا کر اس کا درد بیان نہیں کر سکتے جس نے سیدھے ہاتھ سے تسبیح نہیں کی. اللہ لعنت کرے ایسے مسلمانوں پر. یہ زیادہ تاریخ پڑھ رہا ہوں جاوید بھائی, گناہگار آنکھوں میں خود پڑا ہے کہ مسلمان دروازہ پیٹتے رہے,
زہرا دروازے کے سامنے کھڑی رہی، مسلمان پیٹتے رہے، زہرا کھڑی رہی، مسلمان پیٹتے رہے، زہرا کھڑی رہی۔ ایک جملہ میں اور کہتا چلوں کہ جب محمد عربی بیٹی کے گھر آتے تھے نا تو آ کر آیت پڑھتے تھے، قرآن کی آیت پڑھتے تھے، سورہ تطہیر کی تلاوت کرتے تھے، تو بی بی رو کے پوچھتی تھی بابا آپ دروازے پہ دستک دے لیا کریں، آپ آیت تطہیر کیوں پڑھتے ہیں؟ تو محمد نے کہا بیٹی میں کھڑا ہوتا ہوں مدینے کی گلیوں میں تو لوگ مجھے دیکھ رہے ہوتے ہیں، میں دروازے پہ دستک اس لیے نہیں دیتا کہ مدینے کو لوگوں کو پتا چل سکے یہ وہ در ہے جس کو میں محمد پیار سے بھی ہاتھ نہیں لگاتا، جس کو میں محمد پیار سے بھی ہاتھ نہیں لگاتا۔ مسلمان دروازہ پیٹتے رہے، ٹھوکر والو محمد کی بیٹی کھڑی رہی، پیٹتے رہے کھڑی رہی، ایک کتا لکڑیاں لے کر آیا، دوسرے نے آگ جلائی، خدا کی قسم ہے منبر کے زمر کی قسم ہے، خود پڑا ہے کہ جلتا ہوا دروازہ زہرا کے اوپر گرا ہے، 700 بندہ دروازے کے اوپر سے گزرا ہے، محمد کی بیٹی دروازے کے نیچے ہے، شکستہ پہلو لے کر محمد کی بیٹی علی کے دامن میں ہاتھ ڈالا کہ میں ابو الحسن کو نہیں چھوڑوں گی، اللہ لعنت کرے اس کتے پہ، اس نے تازیانہ نکالا، محمد کی بیٹی پہ ہاتھ پہ مارا، بیٹی کا ہاتھ توڑ دیا، محمد کی بیٹی روتی رہی، علی کے گلے میں رسی ڈال کر کوفے کی گلیاں محمد دی سجید ہی دے قاتلاں تے لعنت، حسین بادشاہ دے قاتلاں تے لعنت، وارثاں نے قرآن دی رات تے بلند آواز نال سنی صلوات کرو، اللہم صلی اللہ۔ سب تو پہلے دعا ہے تو سر تمام عزاداراں دا ماتم ہے، سادات میرے سادات دا اس مقدس جگہ تے جڑا آیا، بانیاں دا برخلوص پر شہزا بچھایا، خرچ اخراجات لنگر نیاز، سال دی محنت علماء و ذاکرین دا پڑھیا، مہکی دی نوکری، پاک بی بی سیدہ طاہرہ عابدہ ساجدہ کاملہ رضیہ مرضیہ مشیت اللہ حجاب اللہ، مخدومہ عالمین اپنے پاک طیب طاہر دربار وچ منجھتے مقبول فرمایا، عقیدے والے بندے بیٹھے ہو عبادت مل سابو ہوتے جڑی خلوص نہ لا کے ہدایت کے لیے ذکر نہیں ہے، مولا محفوظ فرمانے ساڈی سنیا پائی عزاداری کی پاک سے تو جو ہے عزاداری مخلص ہے، اور من قرآن کی قسم ہے جڑی دعا بھائی جان قبلہ جڑی دعا حج اکبر تے قبول نہیں ہوتی، سادا عقیدہ ہے سادا ایمان ہے مجلس حسین وچ ضرور قبول ہے، انہاں بندے واسطے بھائی جان محمد دی کون کسی کمی نہیں دا محتاج، بس تھوڑا جہا میں سبق سنانا ہے ذاکری نہیں جی، میں بسم اللہ کرا ٹکڑا گری ہے پاک بتول دے پتراں جی اور عقیدے لے مومنی تو نیاز دے گا فہمیدہ مکنا مرسان متشری فرمائے، بس پہلی راک دعا ساڑھے پردے والے وارث کا جلد میں بسم اللہ کرنا، سجدہ زینب سے لے کر قائم تلک، کیا بات ہے بھائی جان تواڈی زندگی ہو گئی، ایک ایک لفظ کائنات کی قیمت دا، اور گل یاد رکھے مجلس کے بابا جی بندے نہیں بول دے عقیدے بول دے، جتنا عقیدہ بلند ہے اسے انداز میں دعا لینی بھائی تو محمد دی راضی ہوئے جی، میں بسم اللہ کرنا تھوڑی جی میں توتی ادھے منٹ دی بزرگ کا جان میرے بچے بیٹھے ہیں ایوب صاحب بھائی جان، میں جی میں بسم اللہ جی پڑھ دے بسم اللہ کرنا ضرور نوکری ہو، یکم شعبان دا چند چڑھیا بلکہ شعبان دے چند چالے محمد دے ویڑے چ کئی قرآن دا نزول ہے، بچھ لگو یا چھلے دا ماحول دا ہو تاڑی زندگی ہو بھائی کیا کہنے ہیں، اللہ نے جہان سے ہاتھ کسی کتے دے محتاج نہ ہو، میں دعا دے کے جا رہا ہوں تاڑی زندگی ہو بسم اللہ کرنا، یکم شعبان نو ثانی زہرا دا بھائی جان ظہور ہوئے اور 15 شعبان نو وارث زماں بادشاہ دا،
میں چار سترہ تحفہ لے کے آئے جی، انہیں سترہ کے بعد ہی میں دیکھنا ہے کہ میں کس دن دیر تمہیں سبق سنا ہے، یہ نتیجہ چار سترہ تو بعد تھوڑے کو میں لینا ہے۔ میں پہلے سجدہ زینب سے لے کر قائم تلک چاند یوں نازل ہوئے خود چاند شرمانے لگا۔ پیچھے رہ گئے ہیں، پیچھے رہ گئے ہیں، پیچھے رہ گئے ہیں، سمجھ آ گئے جہاں بنتا ہے بھائی ڈاک۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے۔ چوتھی سطر بھائی قرآن کی قسم عقیدے کے بندے واسطے بھائی جان ایسا تحفہ ہے کہ ساری زندگی بھی داد دیندے رہو بھائی۔ یوں جی بسم اللہ کریے بابا جی، ساری زندگی بھی داد دیندے رہو بھائی جان، سطر داد کا ادا ہی نہیں ہونا۔ میں پہلا سجدہ زینب سے لے کر قائم تلک بسم اللہ کرا، چاند یوں نازل ہوئے خود چاند شرم آنے لگا، پیادہ فاطمہ کے سہن میں وہ نور برسا دوستو، روشنی اتنی ہوئی اللہ نظر آنے لگا۔ ہاتھ بنا لگے کہ خیرات ملتی ہے بھائی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے جی، کیا کہنے بھائی، تھوڑی زندگی ہوئی۔ میں بسم اللہ کروں، محمد دی راضی ہوئی، مالک اس کا جزا فرما۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، نورانی کا ماحول بن گیا جی۔ عقیدے والے بندے تشریف فرماؤ، عقیدے والے بندے دا اتنا جہاں مالک میں خطیب جی، تھوڑا پتر، تھوڑا ڈاکٹر صفدر بھٹی، تین شعبان دا دن چڑھیا، جڑے بندے لفظ کا خریدار ہو بھائی جان اس بندے نہ گل لے، جڑے بندے لفظ کا چناؤ سمجھتے ہو، ہاں بسم اللہ کہنا۔ تین شعبان کا نورانی دن چڑھیا، کائنات حسین بادشاہ سے نور ڈل منور ہو گئے۔ اور فلا وہ یار جڑے بندے لفظ سن کے بولتے ہو بھائی جان، توڑی زندگی ہو محمد دی تو کسی کمینے کا محتاج نہ فرما۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، حسین بادشاہ جی آمد چاچا جی، جڑے بندے رجب نہیں بولے شبان چ نہیں بولے، آج اٹھارہ شبان، جڑے بندے اٹھارہ دن رجب شبان دے بھی نہیں بولے، انہاں واسطے میں چار سترہ پڑھنا چاہتا۔ تین شبان دا دن چڑھیا، آدم خوش، کیا نام ہے بھائی، تھوڑا کرا لیا تیری زندگی ہو، بسم اللہ کہنا، آدم خوش، عیسیٰ خوش، موسیٰ خوش، یحییٰ خوش، یونس خوش، شیس خوش، اسماعیل خوش، ابراہیم، یار سمجھ آ گئے جہاں کے بندے دعا کر دے چھوڑو تھوڑی زندگی ہوگی۔ میں بسم اللہ کہنا، محمد کی عزت کی قسم ہے بھائی جان، اس واسطے میں لفظ آکھن محمد کی عزت کی قسم ہے، یہ نبی کیوں خوش ہوں، نبیاں دی محنت بچاون والا جو دنیا تے آ گیا۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی، ایتھے بولیے تے رزق مل رہا ہے، ایتھے بولیے تے خیرات مل رہی ہے، ایتھے بولیے تے گھر لب دے، ایتھے بولیے تے پتر لب دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے بھائی، سبحان اللہ۔ انہیں ہاتھوں سلام پہ کرتے ہیں سب تر بٹھے، جہاں ہاتھ خیرات واسطے اٹھ رہے ہیں، تھوڑی زندگی ہو گئی۔ تو جی میں چار سترہ پڑھ لگا بھائی، دروازہ بکول پہ نبیاں دا رش، لطف لانا بھائی، ایک ایک بندہ میرے واسطے محترم، میں ہر ہزار دار محترمی دا ڈاکٹر ہوں، مگر میرے قرآن کی قسم لفظ جتنی پاور بندہ پھٹ گیا، توجہ ہے میرے پاس، عقیدے دے بندے واسطے، دروازے مقبول دے بھائی جان، نبیوں دا رش، ملائکہ دا رش، انبیاءاں دا رش، ایک دوسرے دے پاسے دیکھ کے پیچھے ہٹ جاج، پہلی زیارت حسین کی میں کرنی ہے۔ اب بول یا جس بندے دا عقیدہ ساتھ دے رہے ہیں وہ بندہ تے بولے نا، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے بھائی، دوسرے دے پیچھے ہٹ جاج، پہلی زیارت حسین کی نہیں کرنی بھائی جان۔ قرآن کی عزت کی قسم، منڈ مٹھا پاک بی بی فضا سلام علیہا دور کے پاک سجدہ دے کول آئی ہیں، آواز نہیں بی بی پاک نبیاں دے رش لگا ہوئے، ایک دوسرے دے پاسے دیکھ کے پیچھے ہٹ جاج، پہلی زیارت حسین کی نہیں کرنی، دوجا دے پیچھے ہٹ جا، پہلی زیارت حسین کی نہیں کرنی، آسمان دے پیچھے ہٹ جا، پہلی زیارت حسین کی نہیں کرنی، نوہ دے پیچھے ہٹ جا، پہلی زیارت حسین کی، توجہ ہے میرے پاس، یہ تو گئے ہو زندگی ہو رہی۔ میں بسم اللہ کہاں رش لگ رہا ہے، پاک بی بی نکلے میسج لکھنا، پاک بی بی فضا سلام اللہ علیہا جڑا پیغام بھیجا ہے ملکہ عالمین نے، بی بی علی میری طرفوں پیغام دے، کیڑا پیغام، آواز نہیں جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک ہی ضد کریں، توجہ، جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک ہی ضد کریں، یہ نہ سمجھ سکیں گے امارت حسین کی، پیدا ہوگا سو کہہ دو فضا کہ باہر کھڑی رہے، کیوں اللہ کرے گا پہلی زیارت حسین کی۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، انصاف کرو تھوڑا جا بھائی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا معیار ہے بھائی، محمد دی راضی ہو، ملکہ عالمین تھوڑی نسلہ لکھنے سے بات ہو، تھوڑے بیٹھے آباد ہو،
حکم میرے ذمے گیارہ شعبان نو تھوڑے سنوکر نو تمغان ملانی علی اکبر علیہ السلام بادشاہ ملے تو میری اوقات نہیں میری ضرورت نہیں اے مدینے والے بادشاہ دا کرم ہے اے بہن دے برادر دا ترس ہے تھوڑی زندگی ہوئے عقیدت کی بات ہے قرآن کی قسم اے آل محمد دا دروازہ چاچا جی بڑا کریم دروازہ جی بسم اللہ کرنا اے حیثیت نہیں ویسے سردار اے نیت ویسے دور دی بس دی ہوئے عقیدت اللہ آ جائے ماں تو بغیر بنے نہیں کیا بات ہے بھائی کرے بنے لفظ سن کے بول سکتے تھوڑی زندگی ہوئے آل محمد کا دروازہ خلق صاحب بڑا کریم دروازہ بھائی جان تہاڈی خیر ہو بڑا کریم دروازہ اے ایسا کریم دروازہ ہے علم دی عزت دی قسم ہے ایتھے کنکڑ آوے دھر بھر ویندا ہے آسی آوے ہور بھر ویندا ہے جڑا غرور نال آیا ہے او شیطان بنے جڑا جھک کے آیا ہے سلمان بنے کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے بھائی تہاڈی زندگی ہو گئی بھائی سبحان اللہ کیا ماحول ہے بھائی کیا روحانیت ہے بھائی قصیدہ کریمِ کربلا دی آمد دا چلو میں تساں سنیا ایڈا سونا ہے دل میرا بن گیا جی 2:17 تو میں قصیدے دا آغاز کرا تو سہی بھائی اج دی مجلس دا میرے والو تھوڑے واسطے مولا علی کے گھر میں حسین معجزہ ہوا تیر شبان بھائی جاگو تو سہی نا مولا علی کے گھر میں حسین معجزہ ہوا کہلا جبریل کے بغیر ہی قرآن آ گیا کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی بڑی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ دار جیندے رہیں ماتمی جیندے رہیں جب محمد دی اس طرح جزاں فکر پاوے لو میں قصیدہ شروع کرنے لگا جڑے بندے ادب سن کے بول دے جڑے بندے نوں لفظ نال پیار ہے میرے لفظ اتنی قیمتی اور میرے سامنے قیمتی ادا دار انمول ہے موتی میرے سامنے تشریف فرمان مال کا سنے ادا دار تو میں کریمِ کربلا دی آمد کا قصیدہ پڑھنے لگا حکم تعمیر ہے بھائی جان تیر شبان نو حسین بادشاہ دا نزول ہویا ہے ورود ہویا ہے کریمِ کربلا دا عرشاں تے خوشیاں کیا بات ہے بھائی چپ کر گئے ہیں میں بسم اللہ کروں تیر شبان نو قصیدہ دی شرف پڑھنے لگا حکم دی تعمیر کرنے لگا کریمِ کربلا دی آمد تے میں دسنا چاہتا پوری کائنات وچ بابا جی خوشیاں کیویں منائیاں گئیاں جس بندے دا دل ہے کہ میں تیر شبان دا قصیدہ پڑھا صلوات پڑھو جا کے جس بندے نہیں پڑھی نال دے بندے کولوں پوچھ کے پڑھے لو ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری ہر عشقوں سر میں اپنا کتنا بول سکتے تو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہتے سبحان اللہ جڑا نعرہ مارے سی دلاری کرے سی ہاتھ بند کر کے جڑا تے نال رہے ہیں دری عشق سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے بھائی تھوڑی زندگی ہوگی زندگی اتنا ہو محمد دی راضی ہوگی ایک شعر پڑھنا بھائی جان حکم تعمیر کے مطابق اور ایک شعر بھائی جان ایسا ہے کہ 100 قصیدہ بھی پڑھ لواں ایک پاس عقیدے نے بندے واسطے علم نے میرا ہاتھ ہے قرآن کی قسم میں گونگا بندہ ہے وہ بولے تھا کہ محمد دی نوکری عطا ہی دیکھی تھی امن پاک حسین بادشاہ بھائی جان زندگی راضی ہوگی آؤ تو مدرسہ کریمِ کربلا پینگے چلام فرمائے توجہ ہے پینگے جرام فرمائے پاک سیدہ آئی آکے زیارت کی تھی پیچھے ہٹ جائے پاک محمد صلی اللہ علیہ جٹا کیا حسین بادشاہ پینگے جرام پہ کر دیں جنہیں پتہ نفس ہونے کے بول دیو حسین بادشاہ پینگے جرام پہ کر دیں میرے قرآن دی عزت دی قسم ہے جی کہ انہاں کا پورا دین پینگے جرام پہ کر دیں کیا بات ہے بھائی انصاف کرو تھوڑا جائے بھائی زندگی ہوگی میں بسم اللہ کہنا میں بسم اللہ کہنا بھائی جان محمد صلی اللہ علیہ زیارت کی جی پیچھے ہٹ گئے پاک علی بادشاہ ہے زیارت کی تھی ایویں پہ بیٹھے جنہیں کاری قرآن کے پاس سے بیٹھے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی انہیں اثر و سلام میں سب سے بیٹھے گا میں بسم اللہ کہنا علی بادشاہ ہے زیارت کی جی پیچھے ہٹ گئے لفظ بھائی جان بھائی جان بھائی جان لگا حسن سردار آئے بڑے سردار نے
خاک شفا دے خالق دی زیارت کیتی. کیا بات ہے، کیا بات ہے بھائی، تھوڑی زندگی ہو گئی. ہن جڑے بولے ہو تہاڈی ادب نو سلام کیا کردا ہے سوتر بٹی حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاس لکھا اکھی بالن کریم کرم بلا دیا ٹھیک ہے جناب فرمان حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاس لے کے چا گئیو کہ بھائی جان حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاس لے کے بھائی جان اپنی کیپیسٹی بھی دیکھنی کتنی دعا دے سکتے ہیں کتنی دل پاور ہے لفظ سن کے بولن دی حسن سردار حسین بادشاہ دے چہرے دے پاس لے کے مسکرا مسکرا کے گل کیڑی پیا دے بولو ٹھوکرا لو جڑے بندے ادب سن کے بول سکتے ہو کیا کہنے کیا کہنے یہ کرنا دے جہاں تو کسی کتے دے محتاج نہ ہو چاچا باجے نہیں گئے ہو دسنا نہیں ہے سبحان اللہ کیا کہنے بھائی کیا معیار ہے بھائی تھوڑا اس کا جڑا تھا بی بی پال تھوڑی خیر سے باوے حسن سردار لو جڑا بندہ گڈ بن کے نہیں بول کجا یو جی علم نے میرا ہاتھ کنڈ کر کو ستر بابا جیسے سلام لگا زندگی اندر آ جاؤں حسن سردار حسین بادشاہ کے چہرے دے پاسے دیکھ کے مسکرا مسکرا کے گل کیڑی پیا تے سارا حکم ڈھیر سفر ڈھیر جی کتنے حسین رنگ ہیں اکبر کی ذات میں محمد خیرات کمرہ نہ لینے لے اکبر بادشاہ ہوئی جی وہ میں قصیدہ پڑھنا تھوڑی زندگی ہوئی کتنے حسین اکبر کی ذات میں بچپن علی ولی کا جوانی رسول اب والوں کا ٹھہرنا میں قصیدہ پڑھنا بھائی سبحان اللہ کیا کہنا چلو دو سنے بڑا سونا ہے دو سترہ بھائی جان میں تحفہ ہو گیا من لگا یوسف بھی اپنے حسن کی تجدید کے لیے یوسف بھی اپنے حسن کی تجدید کے لیے ممبر کی قسم ہے تسبیح کرتا ہے صبح و شام اکبر کے نام کی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی سبحان اللہ لو جی قصیدہ جانا شبان تھا ایک نعرہ سناؤ تو میں جانا شبان شروع مالک کا نام بلند ہے علی بادشاہ کا بلند نام ہے مریم دیر مبارک آیا نے
بات بھائی تھوڑی زندگی ہوئی یہاں کھلا دے جہاں جو کسی کتے دے محتاج نہ ہون بھائی سبحان اللہ ملک صاحب محمد دی نہیں خیر فرماوے تھوڑی تھوڑی زندگی ہوئی کہ نارا ملے سی نوالی کرے سی حق ملن کر کے نارے انصاف مگ دے بھائی جس میدان سارے قصیدے کا دل جس سے پتر محمد سبحان اللہ بجن میں شیر بن لگا اور عقیدے بندے واسطے ساری رات سنت سنا اندر سکون مل جائے قرآن کی قسم کیسے خوبصورت اگر آر زیرک بندے میرے سامنے تشریف فرماؤ آؤ تو بڑے سارا یارا شبان نو کس بات چھا جانے بولے توجہ ہے جی میرے پاس یارا شبان کا شیر پڑھ لگا قابو ہو کے بولے عقیدہ بول سی بھائی جان بھائی جی پہلے حلالی تھے کہ وہ آخری حلالی تھے بندہ مان صاحب سے بندے بخانے کہ میں شرد لائن پر بات چھا دیا بندہ شیر پڑھے تو بندہ نہیں بولے تو میں نکلی مجبوری ہو سکتی ہے عقیدے سے کمپنا بھائی بھائی جان نہیں ہو سکتا ہاں تو بند کر کے رہے ہیں حیدری کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی بہت ضروری ہے میں بسم اللہ کہتا ہوں میں بسم اللہ کہتا ہوں محمد سبحان اللہ کیا کہ اس طرح اضافہ ہوئے بیٹھا بیٹھا محمد دی تو جی میں پھر نہ میں کیا بات ہے تھوڑی زندگی ہوئے محمد دی تھوڑی سال پتھر مار ہم علی والے جس دل سے دعا دیتے ہیں اس کی سوئی ہوئی تقدیر جگہ دیتے ہیں اور چھپر والے اس کی سوئی ہوئی تقدیر جگہ دیتے ہیں تم جتنے پیسوں سے بنتے ہو غنی ممبر دی کا سمے اتنے پیسوں سے ہم علم پہ اگر بتیاں جلا دیتے ہیں کیا کہنے کیا کہنے سردار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے غازی جو مریض بیٹھے ہوئے تھے کیا کہنے جی چلو میں چار ٹکڑا پڑھتا
اگے تیرے بندے واسطے جڑے بندے عالم نو لانا جانا چمنا ثواب سنا بھائی جاوت کے سین جڑے غازی دے مرید کون ہے جناب عباس دریا کو موت موت تو پھر پیاس بانٹتا ہے اور جاگو بیٹھو کے نہ لو بابا جی پوری زندگی بھی داد دیں وہ سچا ڈا کر جائے نہیں ہونا جڑے غازی دے مرید دریا کو موت موت کو پھر پیاس بانٹتا ہے یہ کون اپنے ہونے کا احساس بانٹتا ہے اس پوری کائنات میں ہاتھے کے بغیر یا اللہ بانٹتا ہے یا عباس بانٹتا ہے جاگو والا ہو رہا ملنگ سرکار دا علی بادشاہ دا سرکار وفا بادشاہ دا ہر ویلے سردار علی علی کہہ دے ہر ویلے علی علی کہہ دے اٹھدے یا علی بہندے یا علی ٹرنے یا علی سمدے یا علی ملک دے بوئے تے جا کے دے یا علی حق دے امام تو ہے او بیٹھو جے کر گئے بندہ ہے سرکار کے اجا میں جو ہر ویلے علی علی کر دے ہر ویلے علی علی کر دے ہر ویلے علی علی کر دے علی دا نام لینا چھوڑ نہیں سکدا میں نو علم دین تو قسم ہے علی بادشاہ دا ملنگ اس کمینے دے پاسے ٹیک کے تے کمینہ تو کیا چاہتا ہے میں قران پڑھنا بند کر دیواں سبحان اللہ پیچھے رہ گئے میں تو سارا سفر کر رہا ہوں زندگی ہوئے سردا میں تو سمجھتا کہ تو کیا چاہتا ہے میں قران پڑھتا بند کر دیواں ہر گلی لب پہ میرے رہتا ہے نام علی دوسرا وہ ہر گلی لب پہ میرے رہتا ہے نام علی کون کہتا ہے کہ میں حافظ قرآن نہیں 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 تو پیچھے رہ گیا شاید میں دفر نہیں سمجھ آئے سبحان اللہ تو جی قصیدہ بار میں بادشاہ دا تو سرکار دی آمد بھی چار دن پہلے ہوئی تو نہ شبان اس حوالے نہ اس ملنگ میں علم تلے جاگی کی دعا بھائی کوئی بھی مشکل ہوئی علم تلے جانے ہیں جڑے جانے ہوتے بولو میں بسم اللہ کہا اس علم کے حد بن کے کہ سردار بار میں بادشاہ پاس دربار مولا تہاڈے آن وچ کچھ دیر ہے اسا ملنگا موالیاں خدانی دے دل دی تمنا دل دی حسرت دل دی آرزو دل دی آس ہے او آس جڑی ہے او میں بھائی نے کسے دے نال دی پڑھن لگا مولا تہاڈے آن وچ کچھ دیر ہے ساڈے ملنگا دے دل دی حسرت پوری کر دیو ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے اے دلی اے سنہرے دے کرم والا جاگو جیسے ہی نہ بھائی تھوڑی زندگی ہوئے میں بس سنے رہے کرم والا کالے لباس میں یہ علم نہیں لوگو مہندی کے انتظار میں باز کھڑا ہے لو جی تھوڑے پیار تھوڑے خلوص کی وجہ سے میں کسانی تھا بڑی جی کسانی بھائی ہو سکتا ہے میں سامنے کر کے ممبر بھائی بھائی میرا بھائی بھائی بابا جی ساٹھ دے فراز ہر ویلے حسین حسین کر دے لو جی قابو ہو بنے سیٹ بیٹھ بن لو تو جنت دی پرواز کراواں لگے سب دے بیٹھیا کی دے لے بن رہا گل بھائی جان ساٹھ دے فراز ہر ویلے حسین بھائی جی محمد علی استاد دا فخر نال ہر ویلے حسین حسین کر دینا کمپٹر ڈارے نہ حشر ڈارے نہ ماشر ڈارے نہ پولیس راہ ڈارے چپ کر گئے تھوڑے کو ڈارے بولو کس بول سہی میں بسم اللہ آ تک مٹے ساتھ سانو اللہ نے بابا جی کیڑی کیڑی ہستیاں عطا فرمائی
بابا نے بہت سپیکر تے اعلان تے کردا جی میں بسم اللہ چیلنج کر رہا میں بسم اللہ کر بڑا لاکو بڑا پتر چیلنج کر کے بھائی جان گل پہ کردا ہے آقا میرے ساتھ سانو مدینے دے سجدہ نے اللہ نے اجر کڑے کڑے سردار عطا فرمائے تو کہنے من لا لے بس سارے کہنے ہو بنا رہے بیٹھے ہیں ہاتھ بلند کر کے نہ رہے اے ولی ہائے ساڈے کول کربا نجف سے سامنا اے دشمن حسین دس دے دے کول کیا ہن بولنا زمین نہیں بننی چاہتا ہاتھ مست کر کے نہ رہے ہیں دریبلا کوئی جنت تک نہیں دے سو بھائی سب سنی جو ہے مست الست ضمیر کا جو ہے مست سترہ جیٹھ باگاہ حیدریہ حیدری کالونی کھاڑک میں سید علی رضا نقوی صاحب کے زیر اہتمام بعد از نماز مغرب مجلس غم ہوگی. اس مجلس عزاد سے سید عمران حیدر کاظمی آف پورے والا و دیگر زاکرین خطاب فرماؤں گے. اختتام مجلس پر شبیہ ذوالجلال کی برآمدگی ہوگی. سفر و مظفر کا دوسرا اقبال بارگاہ قصر علی اکبر علیہ السلام سادات کالونی مرید بال میں سید حسن نقوی اور سید قاسم رضا نقوی برادران کے زیر اہتمام سالانہ مجلس آزاد جو 9 سفر مظفر کو ہوا کرتی تھی وہ سفر کا دوسرا اتوار کو ہوگی. اس مجلس آزاد سے مولانا محمد سکلین گلو صاحب سردار وسیم عباس بلوچ قاضی وسیم عباس صاحب خانے وال بابا سید عمران حیدر کاظمی ملنگ مختار حسین کھوکر اور بھی کافی نام اور ملک کے ذاکرین اور علماء کرام خطاب فرماؤں گے. اختتام مجلس پر شبیہ ذوالجلال کی برآمدگی ہوگی. اب بلا تاخیر زینت ممبر ہو چکے ذاکر اعلی اطہار بابا سید عمران حیدر کاظمی آف پورے والا اور ان شاء اللہ عزیز ان کے بعد ایک ذاکر خطاب کریں گے اور ان کے بعد بابا سید ذریت عمران شیرازی آف سربودا آپ کی سماعتوں سے ہم کلام ہوں گے. برعظمت محمد و اہل بیت محمد سلامات. بسم اللہ
پاک اللہ تو دے سبحان مقدس دربار ہی تو رہے قبول تے منظور فرمائے کامیاب دی توفیق عطا اللہ اضافہ فرمائے کتنے قدم جڑ کے آئے ہو ہر قدم عبادت دی شمار ہو اس ذکر دے صدقہ تیرے بے اولاد نے اللہ اولاد نبینا تے فرمائے تیرے تن دس دن مالک جناب حسن بادشاہ دے دسترخوان وچ وسیع و عزیز اللہ اس کے پر فرمائے کتنے پریشان ہیں اللہ پریشانی دور فرمائے اپنے بے اولاد میں اللہ اولاد مرینا تا فرماوے اتنے بیمار ان ذکر کا صدقہ مالک شفا کلی تا فرماوے اجازت ہے جناب جی میں ذکر عالم محمد بسم اللہ جی میں کوئی ذات نہیں مروا اور ایک میں پہلے میں جناب کے حاضر ہوا کہ ایک بھی بندہ بولے میرے آمن کا مقصد پورا ہو نہ بھی بولو تو میرے راضی کچھ بولو میں پھر بھی ذاکر کچھ نہ بولو پھر بھی میں ذاکر لیکن ایک سفر ہے اس واسطے میں حاضری ضروری ہے نواز بھائی کا حکم شکر اللہ نے انسان کے بیڑے بس کر رکھے کافی دیر کا میں حاضر ہوا سفر میرا ڈھیر سارا اس واسطے میں پریا دار سے ارادے کا میرے کو بعد بھی مولا نے کمال لا کے مہتاب سے بھی تشریف فرمائے کافی سگے دیکھو بہت اچھا پڑھنا لے اور اچھے انداز میں تو ذکر عالم محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے مہربانی میں انہوں نے رکھا ہو بہتر میں سب کے بعد کھڑا ہو گیا ایک صدر پڑھتا کہ حاضر بیٹھو میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے وقت ضائع کرنا عادت نہیں کیونکہ وقت نہیں امام میں بنے ہیں بشرط زندگی ان شاء اللہ بن جون شکر خانم اپنے بھائی کو حاضری ہو سکی ان شاء اللہ بشرط زندگی یا رب اللہ حضرت زندگی کے راز کرنا بھی 18 جیٹھ 31 مئی اللہ کا نواب صاحب اچھے بھی حاضری ہو سکا ڈیوٹیاں سفر کا دوسرا اتوار اپنے ویران کو ڈیوٹیاں ضرور پر سا کل کل نہیں تو پرسوں میرے سب ساڑھے تھی حاضر ہو سا ڈیوٹی ادا کر سا نظر سے غور کرے میں پیدا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے شیعہ نہ مننے ہو شیعہ نہیں سنی نہ مننے ہو سنی نہیں وہابی نہ مننے ہو وہابی نہیں دیوبند نہ مننے ہو دیوبند نہیں مسلمان ہو کہ نہ مننے تو مسلمان بھی نہیں ایک بندہ بولے میں سر پورا گل کیڑی پیادا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے علم عباس کی قسم ہے مگر حسین کو نانا سلام کرتا ہے اللہ بڑی نگہ راز سن لے ہاتھ کے سر محتاج ہوں جی بسم اللہ کر بابا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے مگر حسین کو نانا سوال کم لیا جن سلام کرن اس محمد آدن یہ زیادہ اور بادشاہ محمد ہر شب جمعہ جن رولے تے جا کے شکریہ ادا کرے اس نے حسین ابن علی ہے مالک کو زندگی دراز فرما بسم اللہ کر ذکر تو سرکار اللہ تعالی کے سے نام اتاج اگلی بات سنا شعبان کا مہینہ خوشیاں کا مہینہ اس مہینے دیکھو کتنا سونا موسم چھنیا ہواواں جڑے بندے نے شعبان دے مہینے چ جے تے مکے تے بٹ ہوندے نے بندہ شمر تو گھٹ نہیں سچی گل کرتا خوشیاں کا مہینہ ہوئے جس مہینے چ اللہ راضی ہوئے اللہ خوش ہوئے تے اس بندے دے چہرے تے موڑی بٹ ہوئے وہ تے پھر گھر چ مسئلہ ضرور ہے کیونکہ مندا علی نو وہی ہے جنوں مان دسدی علی حق ہے ہر بندہ میرا ویر مندا بھی کوئی نہیں جڑا علی دا نوکر ہے جتی میرے تو افضل لفظاں تے غور کرے شعبان دا مہینہ خوشیاں دا مہینہ ہے ایسا مہینہ جس مہینے چ کئی قران لکھے ایک نہیں کئی قران کئی قرآن لکھے اور ماواں دی گود وچ این نازل ہوئے جیویں محمد دے سینے تے قرآن اترے ہے انہاں ساڈے جیسے اسی تسی جمدے ہاں انہاں دا ظہور ہوندا ہے تے ظہور ہوندا ہی اس دے جڑا پہلے موجود ہووے ایک پنجابی زبان فرق کی زبان دی صدر پڑھتا بندے اگر سارے ایک ہو جائے میں کہ سن لے جی تھا تو جمدے نہیں جس کے اتنا تیری نہیں جاسا تو جا پلی تے جے جایا مائی تے تاں پلی تے جے جایا دائی تے تاں پلی تے جے چھوڑی نال تیرا ناڑا کٹیا تو خود منے نہیں ہو تاں پلی تے جی تھا تو جمدے پلی تو مٹی کو چاہ کے باہر سٹے لے رہا دے نا جی تھا ہوں آوے ہو کعبہ بن لے نبی بھی سجدے کرے میرا دے نا اللہ آپ کسی نے محتاج نہ کرے ہاتھ بولنے کا وہ ہے داری نہیں ہے یہ تھا ہے آوے مالک ہوئے نانا مختار نہیں ہو سکتا اگلی بات سمجھنے والے علی کا دشمن لانتی اس گلوں انکار نہیں ہو سکتا یاری نام بے تکلفی دا سارا کبھی بھی یار نہیں ہو سکتا اپنی زندگی کے دراز کرنا
دانیان دی توفیقات کلا ادا ساتھ چاہتا ہوں چل ایک سطر ہو پڑ جاؤں شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شاہ و گداؤ نوکر و سردار بک گئے میں نے آج دیکھی پڑھتا میں جہالے نہیں پڑھتا شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شاہ و گداؤ نوکر و سردار بک گئے قسمیں اکبر کے رخ کے ہلکے سے دیدار کے لیے یوسف سمیت مصر کے بازار بک گئے آدم شاہی پتر یوسف سمیت مصر کے بازار بک گئے تو میرا ایک ویر تشریف فرمائے اس میں میرے اللہ تعالی سنا کسی کا پڑھ لیں کسی کا میں بول پڑھ لوں جہاں پہ مختار نے کڑیاں پواب کے دربار ایک لے آئے حضرت مختار علی علی چھوڑ دے مختار دے کمینے دے اکھ لگ کے قرآن نہیں چھوڑ سکتے سر اللہ مجھے پتہ لگے مجھے جیسے جیندے ہو کمینے دے اکھ لگ کے قرآن نہیں چھوڑ سکا مختار علی علی نے چھوڑے سے سزا دے سان سرپنچ خدا کر سان علی علی چھوڑ دے مختار رکھے تو سزا دے میں راضی ہوں اس اگر راضی کیوں ہے جھوٹ کیا ہے وظیفہ کیا ہے تینوں ڈر نہیں لگتا مختار رکھے پھر تو پوچھیے اس لگے ہاں مختار رکھے پوچھیے تو سن لے
نماز میں چلی محمد سارے نبی ایمان فرمائے میرا سپاہی کو کل کے تلوار پھنس کے گل رکھ کے مختار تاری گل کر لے تم بول کے ہوگا کہ مختار ماری نہ میں گل کی ہے مختار اس کے چایا کہ بندے سجے کھبے نسل پہ مختار اچھی بول کہہ دے ہوئے نسل والے آ گئے ہوئے بڑے والے کام کے لیکن مزاج ویکھا تھوڑے حسین کے پتر کا ماتمی بولے جی میرا ماتمی نہیں اس بندے وہ واسطہ جن وہ بند ہے وہ بے شک کوئی شکر جائے میرا دن حسین کے پتر کا ماتمی ہو کے نہ بولے گا مشرق ارمان واسی اور پاک پتون دے ویڑ جا کے ارمان نال شکایت کرتا ہوئے میں حسین دے پتر دے ماتمی نال گل کی ماتمی سر ہلایا زبان نہ ہلایا ماتمی صرف ماتمی ایک بندہ بھی ماتمی ہوا میرے امن دن بورا ماتمی بولے یاد جی شروع کری کسی کا تیار شروع کری کسی کا محمد کی جدائی میں دل شبیر روتا تھا
میرا دل نے میں تفصیل زیادہ مساف پڑھا
رات ہو گئی ہے، فکر امام حسین بادشاہ پردیس جھوٹے کا ذکر جاری ہے، دور نزدیک تو کچھ ہنو اسی مستے سین دی موت رب نبی نے سن بیٹھ کے روندا ہے، روندا ہے کوئی ہے جن پتہ یہ سید مسلمان نہ مارے ہر ملی نے زیادہ آمدہ کہ کسی نبی دے پتر نہیں گل لے کہ علی نے علی نے گل لے ایک بزرگ کا نویں پڑھتا ہوں سر چلا میں پیارا کوئی کم سنگی عباس ایک ٹکڑا میں عباس بھی فخر الیاس
عباس محمد بٹھا انہاں بیبیاں نو محمد تے سوال کر جنہاں نو نہیں پتہ محمد کے ہو رہے ہیں رسول کریم میں ویڈ کراں انہاں بیبیاں نو محمد تے سوال کر جنہاں نو نہیں پتہ محمد ہے کہ غازی محمد بٹھائے محمد دا پارا ودا دے نہیں اولاد اللہ اس عمر چ ہے ضرور کر سی غازی دی دید پہ جٹھا ہے کوئی محمل وچ بیٹھا ہے علامہ عباس سے میرے لیے قسم کہ بڑی ثواب کسی کتاب وچ لکھا جو عباس آکھیا ہوے محمل تو لے آ عباس نے کہ نواز شریف پتروں نے بھی ہوے شبیب دے قدموں تے ہاتھ لا کے ملک وفا دے شہنشاہ عباس رو کے شبیب نو پیارے مولا او بہ گئی اے صدقے صدقے جو سمجھ آئی اس بندے آئے کتے اللہ جانے وہ کتنا امیر ہے جو بندہ جو سوچ بیٹھا ہے وہ میں کہ شبیر فرمیند اللہ غازی ہے نوکر دی جو رہتے سردار دی دی ہوں لہا شبیر فرمیند پھر کون لہاوے شبیر دے سامنے ہاتھ بن کے غازی ہے جو وہ لہاوے جو دے حصے دی بہن ہے تو زینہ سمجھو توڑا اپنا نصیبی میں ستر رکھا شبیر نے اکڑتے اکبر نو اکھے نوان اکبر بہن نو لہا کسی کتاب جو بھی کھا جو اکبر اکھے اور محمد کو لے یا اکبر محمد کو لا کرونا شروع کی تا بہن دی دید پہ گٹھا جو میرا ویر پہ روندہ ہے غازی دی قسمیں بے روندہ بے کے آپ پہ لہ پہی آپ پہ لہ پہی تے اکبر دے گا لچ بھائی پاک دی یاد رکھی محمد تو نہیں تیری جان پہ لہ پہی انہاں بہناں دیاں حسرتاں پوریاں نہیں ہوندیاں بھرا دی جان جو وی بہن ڈھار ہوے اکبر متھا چم کے کہ تے نال نہیں بھجنا رو کے دی ایک سفارش نہیں کیتی بابے سامنے اکبر اکبر میں آکھیا ہے بابا نہیں منے بابا دے نہیں شکرا ڈھار رہا سی تے تو اکبر دے نہیں او سنے نا میں نال نہیں جانا پھر دیوار نہ لا کے بیٹھ کے رونا شروع کیتا سی جیڑی بی بی دروازہ بند کر دی ہے چابی سین شکرا دے ہتھ کسی کا چہرہ نہیں ویکھے ہر مستور تری گئے تو چابی سین دے ہاتھ رکھی ہے انج ہاتھ ودا کے نا انج ہاتھ ودا کے بیٹھی جڑی لگدی ہے چابی سین سہرا دی کسی نال کوئی گل نہیں کیتی شبیر فرمایا غازی محمد کو غازی نے محمد تو انہاں لیکن ہر کوئی آیا اصغر دی ماں نہیں آئی شبیر گھوڑے دی واگ ملائی اصغر دی ماں دے دروازے پر مندر کڑے اصغر دی ماں اصغر نے جو لکھ پائی بیٹھی ہے متھا چم کے پی ادی اصغر ایک گل دس اما کیڑی بی بی ادی اصغر حجت خدا دا پتر ہے میں تیری ماں ہاں اصغر اج میں بڑی مجبور ہوں اما کیڑی مجبوری عمران کہہ دی رہی ہے اما مجبور کیوں بی بی ادی اصغر تو ہے باب الہوائے اج ماں کچھ منگے دس ہے اما حکم کا جملہ سن سو جی پتر دا متھا چم کے دی ایتھوں لے کے معاملہ تے ایک نواں رستہ بنا میں معاملہ تک پہنچ جاواں میں مجبوری کیڑی بی بی علی یہ گل تے دس جڑی دروازے تے بیٹھی او کون ہے اما میری بہن سکھرا ہے بی بی علی جاندا ہے اس دے دل دی ماں تو نہیں ہے میں ماں بن کے پالیا ہے اج میں کن کر کے ٹر جاواں میں جو اکھے تیری سکی ماں ہوندی مینوں کلا نہ چھوڑیا سر بھائی میں ستر کلی اکھ جدو اکھے میں کلا نہ چھوڑیا میں جواب کیڑا دساں ممبر دی عظمت دی قسم ہے شبیر ساری گلاں سنیاں ساری گلاں سنن دے بعد سیدہ دربار نہیں آونا پہلے ارے مولا میرا ہن تو انکار کوئی لکھنی کہ گلا جواب تے دروازے تے کون بیٹھی اے سیدہ تے میں غریب دی دی اے ارے مولا جدا نہیں ماں کوئی اے میں ماں بن کے پالے دی کر کر کے ڈر جا جا کے میری سکی تو اے آ میں گلا نہ چھوڑیا مولا جواب کڑا دے سا سیدہ تے رب دروازہ بند کر چابی مینوں دے اج میں جانا میری ہی جانے اللہ جانے او بندہ کتنا امیر ہے جڑا ہے نکڑے دروازہ بند ہویا اصغر دی ماں حقل مار کے دی زہرا دا گھر گوار وے میں بند نہیں کر رہی میں آباد کر رہی ہاں ہاتھ چا بھی ائی ہے سیر با پیچھے پیچھے کر دو اللہ کر کے ٹو دی ائی ہے آخری ماں بھی دی ائی ہے کالی نے امام جان دی ائی پیو نو دا وے کے تلیے ٹھے کی اٹھیے سیدا دا دردا بیماری کیا لئی رکھی ائی بابا اجڑے کھرا دی چا بھی آ ائی بابا نے بی بی نو آ چا بھی او نا نو دتی اوی دی ائی جڑا جندرے لہاو رہے ہو ائی بابا تو سب لگنا میں تیرا کچھ نہیں لگتا ہری بابا ناراض نہ ہوئے دیر ہوئے
شاباش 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 ارے بابا میں کہہ لی کچھ نہیں لگدی لگدی ہوا میں گلا نہ چھڑیا بابا چابی آئی مالک نہیں ہے ماوا جہاں گھر چھوٹی لگی انہوں نے سمجھا سر کیا سی ادا میری کنڈ اولا کر کے لگنی پی ہے لگن کا نام ہے آسمان کے پاس کدی اللہ آج میں یتیم میری سکی ماں ہوا میرے کلا نہ چھوڑیا جب گل سنیے سین باپ والی قدم دیا دیوار والے پاس جہاں سجن ٹورے نا تم مجھے دسی کون پہ ٹر گیا دادی میرے چ ہمت نہیں میں ٹرتے سجن بھی کنڈ ویٹا کدھر دان من بیٹھو سطر میں اوکھی جی پڑھن لگا جب آ کے اکھان تے پٹی بنوا کے دروازے نال بہ کے چیک لا کے سامنے سجن پہ ٹر دین ان کر کے زمر دی 24 اخبار کی آیت مجیدہ میں جناب کے سامنے پڑھنا شرف حاصل کیا تھا اس آیت مجیدہ کے درمیانی حصے تو پوری دنیا واقف ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے جناب درمیانی حصہ ہے ایک پوری آیت مجیدہ میں جناب کے سامنے پڑھنا شرف حاصل کیا تھا خالق نے کیوں آخیا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ پھر اسی اللہ کی اس رحمت تو مایوس نہ ہو کے کی فائدے حاصل کر سکتے میں کوشش کروں گا جناب کے سامنے دینا ارے بہت سامنے آیت مجیدہ کی ابتدا یہ ہے کل میں 14 سفر میں خود کو میں خود کو ان شاء اللہ بابا سے سفر حسین شاہ صاحب حاضر ہوں گا جی 14 سفر میں ان شاء اللہ بابے کی پھر ہر جگہ دیں آرام کر دو کر دیتے ہیں اور بھی تشریف کرنا یہ دو چار جگہ آرام کروایا ہوگی چاہے قرآن ہوگی تو حکمت دے آتے ہیں قرآن اگے رکھ کر لوگ آنا پائے گا آنا پائے گا بابا جی آنا پائے کر کے کائنات ارشاد فرمائے کل آیت کی تعداد ہے لفظ کل یہ بھی ایک خوبصورت راز
تین سمجھ کی ضرورت ہے. چارے کول گڈی چ ٹنگنا آسان ہے, چارے کول گھر ٹنگنے آسان ہے, کلا تو بہ کے کول پڑھنا آسان ہے, لیکن ہر کول تے بہ کے تو کول پڑھ کے پھر بندے کول نو نہیں سمجھے. اس کول نو سمجھنے واسطے مجلس حسین ضروری, جڑا نہیں آئے گا وہ نہیں پتہ لگے گا. میرے عزیزو کل ہو اللہ ہوتا ہے, کل اعوذ برب الناس, کل اعوذ برب الناس, اتنے بھی لفظیں کل نہیں, کل ان کو تم تو ہی کل اللہ اس آیت پر کل لا سالکم علیہ اجرا بلا نوادہ تو بھائی کل کل جدو آیت پہلے آئے گا کوئی خبر دیتا ہے کل یہ مطلب کہہ دیجئے, یہ مطلب اللہ کسے نے کہہ رہا کہ آپ کہہ دیجئے, ذات احدیت قسم کہہ رہی ہے کہ آپ ذرا کہہ دیجیے, کل ہو اللہ ہو احد آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے, آپ کہہ کل اعوذ برب اللہ کہہ دو پناہ مانگتا ہوں رب سے جو لوگوں کا رب ہے, کل میں رب کی پناہ میں آتا ہوں, کل تو کہہ دے اس بھی لفظ سے کل کل میرے حبیب ان سے کہہ دے, یہ جن کیا جا رہے ہیں کل آپ ان سے کہیے, مطلب ان اور ہیں وہ اور, اللہ جنہ نال گل کرنا چاہتا ہے وہ اسی گنہگار, لیکن نبی نو کہہ رہے کل آپ ان سے کہہ دیجیے. میرا ہر کل تو ایک فائدہ اٹھا کے بدیے, کل کا مطلب اے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں سے کہہ دیجیے, یہ مطلب تو سانو سمجھنا چاہیے ہے جہاں محمد تو بغیر سڈے نال بولتا نہیں اور نبی نو کٹ کے ساری بخشش بکری کیسے کر رہا. مہربانی جناب تو سمجھو فرما لئی کل لطف ہے کہ سارے جیسے نال اللہ اس آیت وچ مخاطب ہے, اسی اس قابل نہیں سکتا سارے نال گل کرتا, لیکن کمال اس کی تھی اپنے کرم دی, کمال اس کی تھی اپنے رحم دی, تے کہہ رہے کل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم ان سے کہہ دیجئے اے میرے وہ بندو جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہو, اے میرے وہ بندو جان پر ظلم کرن دا مطلب ہے نوجوان اپنی جان تو ظلم کرن دا مطلب ہے گناہ کرنا, اللہ کی رضا چھڈ کے شیطان دے کہنے تے کچھ کرنا, اللہ کی رضا جو نکل جانا تے شیطان دے اکھے لگ کے کوئی شیطانی کرنا اور گناہ گار ہو جانا, انہوں نے اسرف علی انفسہم اپنی جانوں پر ظلم کرنے والوں مطلب سے دے اے گناہ گارو, اور اللہ فرمایا کل ان سے کہتے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم اے اپنی جانوں پر ظلم کرنے والوں اور میری رضا سے نکل کر شیطان کے کہنے پہ عمل کر کے گناہ کو قبول کر لینے والوں میرے بندو, تو سائنسدان کا لطف نہیں لیا. میرے محترم سامعین پوری زندگی ساری تھوڑی ہے قبلہ اللہ کا شکر ادا کرنے واسطے, ساری زندگی بہت تھوڑی ہے, اس کریم دا اکھاں ساڈے کول نے, جاناں ساڈے کول نے, اولاد ساڈے کول ہے, مال ساڈے کول ہے, زندگی وہ اسی انجائے کر رہے ہیں, ایک گل ساری زندگی تھوڑی ہے شکر ادا کرنے واسطے کہ گناہگار بھی آپ پہ آتا ہے پھر آتا ہے میرے پر, گناہگار بھی کہہ رہے ہیں تو پھر کہہ رہے ہیں میرے پر. تو اچھا کمال یہ کہ کئی بار سن پتا نہیں ہوتا ایک دوسرے کے گناہ کا سر نہیں پتا, اللہ سڈیا پچھلے گناہ تو بھی واقف جڑے ہوں کرنے وہ بھی واقف نے, جڑے اگوں اصا کرنے نے جی اگوں کرنے نے انہوں تو بھی واقف ہے, یاد ہوئے اگوں اصا نہ کرنے ہوں. دیکھو جی اسی کوئی معصوم تو نہیں رہا, کتائیاں کبلا ہر روز ہو جاتی ہیں, قیامت تک آن والے ان بندے کے قیامت تک کے گناہوں تو واقف ہو کے خیر ساڈے ورگیاں نوں پیاندا ہے میرے بندو. میرا خیال ہے بہت بڑی کریمی ہے بہت بڑی رحیمی ہے, ہوں اللہ رحمت بڑی کرن لگا ہے اگو دھکے نال کوئی دو دکھے ٹر جائے تو وہ مکر, اگر تسی تو بہت کتنا شکریہ اگر تسی توجہ فرماؤ تو میں دوبارہ عرض کروں, اللہ اس دوزخ تو بندیاں نوں بچان واسطے محمد تو لے کے آخری محمد تک بندے بھیجے نے, دھکے نال ہی کسے جانا ہے ویسے یہ بچا نہیں آئے سن. مہربانی جناب بھائی بسم اللہ تو لے کے سینے والے راستہ قرآن بھی اسے واسطے قرآن بھی اسے واسطے کہ بندے دوزخ تو بچ جان, تے آئمہ بھی اسے واسطے آئے کہ بندے دوزخ تو بچ جان, ایک لاکھ چوبیس ہزار کمو بش نبی بھی اسے واسطے آئے کہ بندے وہ دوزخ تو بچ جان, ویسے اللہ نے پوری کوشش پہ کر سر نہیں اٹھا دے میرے نام. اگلی گل جی کمال اس کی میں پڑھن لگا تو
دوزخ تو بچان واسطے تے جنت وچ کھڑن واسطے. جنت تے چلا کیڑیاں قبلا کرائے تے دکاناں دتیاں تے بندے نہ گئے کم نہ چلا تے اللہ دا نقصان ہو گیا. ٹھیک آندے ہو کیوں اللہ کھڑدا سانو جنت تے دوزخ تو ڈرا ڈرا کے ڈرا ڈرا کے کیا فائدہ ہے؟ اللہ کا کوئی فائدہ نہیں. اللہ کا کی فائدہ؟ وہ مبرر ہے نہ فائدہ تو نقصان. تو اکبر ذات ہے صرف اس واسطے کھڑنا چاہتا ہے بندے دیکھ لینا میں حسنین کی جاگیر بنائی کیسے. خدا کی قسم حسنین کی جاگیر پہنچانے واسطے خالق کنے کنے انتظام کیتے ہیں کہ بلا ہادی اس واسطے آئے نے بندے دوزخ تو بچ جائے, پیغمبر اس واسطے آئے نے بندے دوزخ تو بچ, اولیاء اس واسطے آئے نے بندے دوزخ. ساڈے تو نبی بھی نہیں بھیجیا, صرف کلندر کو بھیجے. غور نہیں فرمایا پاکستان دے میں نے پاکستان دے کیسا اچھا لگا اللہ سے نبی نکل پاکستان کو نبی آیا کہ میں پریتی جی بہت ہی اتنے سی میں ساڈا تے کلندر نال وی گزارا ہو گیا جگہ لائی جائے تہاڈے کول نبی آئے تو بندے دے پتر نہیں بنے تہاڈے کول پیغمبر آئے تو بندے کا پتر کیوں نہیں پڑے. پیغمبر کے آن تو بعد بھی تھی کوئی فیصلہ نہیں کر سکے کہ سفینہ چکتے کون سی, نروان چکتے کون سی, کربلا چکتے کون سی. میں کہ تھی اجے تک کھنجے ہو نبی آئے تو تمہیں کک اثر نہیں ہوا. ساڈے کول نبی نہیں آیا, نبی دی اولاد چک کے اندر آیا تے ملنگا نو پتہ لگ گیا حبے علی رحمت اللہ بغزے علی لال علی آکے علی آکے. میں کہ اندو اندو اللہ لاد ہوں الحمدللہ جی موسم ٹھنڈا ہے سنے اے اللہ بھی بڑا اچھا انتظام کیتا سی تے انتظامیہ بھی بڑا اچھا انتظام کیتا مولا بہن ذائقہ اتنا اچھا انتظام کروں تو مولا بانیان کا ذائقہ اس واسطے کہ تسری سمجھو نہیں میں اس واسطے نہیں لائے اس واسطے لائے کہ تھی فریش ہو کے بیٹھ پانی کا کوشش ہے کہ ایتھے بیٹھے بیٹھے صاحب لگ جائے کہ جنت کیویں دی ہوے. آواز لائے جتھے شبیر کا ذکر نہیں ہو جنت ہے ہی کیا بات ہے. نہیں بول وہ نکل گئی ہے باہوں ساکھی بچا جی اے شروع کریے جی پھر اس آیت کو تو بسم اللہ نے جڑی میں سمجھ لوں کہ رائے دیتی ہے اس کل یا عبادی اسے جڑی عبادی دی چھوٹی یہ ہے اگر تو جنہ میں لطف رائے میں قریب پڑھ تک پہنچے عبادی عباد میں نے بندے عبادی میں نے میرے بندے اے اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے گناہگارو میرے بندے ہائے ہائے سوال ہے میرے لوگ کہ یہ تو مطلب ہے گناہ میں سادیا نے بھی جانتا ہے علم کہ یہ گناہگار ہے پھر کہہ رہے میرے بندو مطلب سانو کدھر کھڑنا چاہتا ہے سانو کسی ایسی جگہ پہنچانا چاہتا ہے اے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم اے میرے وہ بندو جو گناہ کر لیتے ہو لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو تو اڈا کی خیال ہے اسرفوا علی انفسہم یہی بندے ہیں نا جو گناہگار ہیں وہ بیان ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے کہ رحمت وچ لا تقنطوا من اللہ نہیں کہ اللہ سے مایوس نہ ہونا اللہ سے نہیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت بیت اللہ اللہ کا گھر اللہ اور ہے گھر اور ہے کتاب اللہ اللہ کی کتاب کی کات کے وچ آ جائے تو اللہ نہیں ہوتا رسول اللہ اللہ کا رسول ولی اللہ اللہ کا ولی کتاب اللہ اللہ کی کتاب بیت اللہ اللہ کا گھر رحمت اللہ اللہ کی رحمت اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت سے اللہ سے نہیں اللہ کہہ رہا اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا
رکھ دو وے ہتھ قرآن دے تے بندے نوں جمعے چ کھلو کے دس او اللہ کی رحمت کیڑی ہے جڑی گنہگاراں نوں مایوسی تو بچا دے صدقے جاواں آواز لو جدا کوئی اللہ کی رحمت ہے جو گنہگاروں کو مایوسی سے بچا دیتی ہے ہن دسا بیمار صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ ہم نے تجھے جہانوں کی رحمت بنا کے بھیجا یہ جو مطلب وہ سہارا کا باپ ہے وہ حسنین کا نام ہے جہاں مایوسی تو بچانا گناگار کا آسر ہے اللہ فرماتا تھی گھبرائے ہو کہ اسی گناہ بہت کر بیٹھے ہو گل یہ کہ جن بندے تبلیغ کرنا ہوتے ہیں وہ بندے اتنا ڈرا چھڑتے ہیں انہوں نے نہ رحیم یاد رہا جاتا نہ کریم یاد میں تھوڑا ڈر لان لگا صرف اللہ بڑا پیارا جی اللہ بڑا محبت کے قابل ہے اللہ وہ ساتھ ہے جی محبت بچ گرفتار ہو رہے ہیں اللہ کو بندہ اتنا ڈرا چڑیا ہے کہ راج اللہ کا گھر آ جائے تو بندہ اتلی گڑی ہو کر اللہ کا کار ڈرنا نہیں اللہ تو ڈرن کا صرف مطلب دے رہے ہاں اللہ تو ڈرو بندے اتنا ڈرے نا کہ وہ نماز بھی پڑھ لیتا ڈر ڈر دو یہ جو نہیں ڈرنا کوئی بندہ مدیتا ہی نہ جائے اصل چاہیے جا رسک دینا ہو رہے نا ڈری ڈر کدھر ناراض نہ غور نہیں فرمایا بڑے عزت دار کی ناراضگی تو ڈری دے اللہ کو ڈرنے والی چیز نہیں ہوتا چیز ہی نہیں ہوتے لاش ہے خالق فرماتا ہے کبھی بھی نہ گھبرانا کیونکہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا جتنے گناہ جمع ہو جائیں گے اللہ معاف کر دے جتنے بھی جمع ہو گئے اللہ معاف کر دے گا کیوں انہ هو الغفور الرحیم وہ غفور بھی ہے کیا بات ہے اور رحیم بھی ہے تو جناب تو یقین ہو گیا کہ اللہ گناہ بخش سکتا ہے ہاں جی ہو گیا بخشنا چاہتا ہے گناگار میرے بندے کہہ رہے مہربانی اگے ہوں طریقے سے دو ہے وہ کرنے پڑے نے پھر وہ غفور بھی ہے کیا بات ہے تو پھر وہ رحیم بھی ہائے ہائے کیا کہنے تو آٹی شکریہ کرنا سی تھی بساطت چھانی لا کے نہ چھاننی تو بندے وکھڑے کر چڑنے نے جنہ واسطے نہ غفور ہے نہ رحیم مقدر اللہ غفور بھی ہے اور رحیم بھی میرے عزیز دوستو خالق نے فرمایا بخش دے گا گناہ جی کمال ہے طریقہ فرمایا میں تو سمجھ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ تم رجوع کرو اپنے رب کی طرف رجوع کرو اپنے رب کی طرف لو جناب ہم بحث شروع ہوگی رجوع کدھر کرو اپنے رب کی طرف میں اس علاقے اج رجوع کیتا ہے تو میں پہنچ گیا فریدوار میں رجوع کیتا ہے کہ اج اتنے جانا میں سائی وال تو کریا میرا رجوع سی کہ ریاض بیگ جانا اتوانی پلٹنا اتوانی پلٹنا اتوانی پلٹنا تو اس رجوع بچ الگ تو بات کھرن صاحب نے میری بات پر لائی کہ وہ چوکی چار بھی نہیں تھے تو انہوں نے پتہ پہنچا دیتا انہوں نے کہا میرے مگر مگر آ جا مگر مگر آ مگر مگر آ مگر مگر آ جاتا میں ہوں میں انہوں نے مگر لگ کے ہاتھ پہنچ گیا اگوں ساں دوڑے کسی شہر ویکھی ویکھن کی لوڑ نہیں بورڈ نہیں پڑیا گلی کی نکر تک لوڑ نہیں جگہ ایک اگے جو لگا ہے تو لے جائے گا ہمارے لے کر لگنا وہ پیچھے جن پتا ہے جانا کتنے کیا بات ہے بھائی مگروں میں لگنا ہے جنہوں پتا ہے میں لے کے جانا کتنے میں اعتماد کیتا ہے گلی تک گلی لائیے اے آ گیا لو جی اے میں کسی کمال ہے میں اکھا بند بھی کر سکتا میں پہنچ جانا سی جی میں سو میں جانا تو میں پہنچ سکتا یہ ہاتھی چنگا ہوا نا تو بندہ ستا بھی ہوگا تو پہنچا چڑھتا ہے سر اٹھاؤ میں پہنچ گیا میں رجوع کیتا ہے مرید وال ایک علاقہ ہے جن وہ بھی جانتے سن تو میں بھی پہنچ گیا جن بندے باہروں آئے ہو تھوڑے ذہن چ ہے سی نا کہ اتنے مجلس کتنے مرید وال تھوڑے ذہن چ کچھ گلی تو محلہ ہے سی ہے سی ایسی جہ آئے ہونے یار تھوڑے سر چ گلی محلہ علاقہ ایسی تو اتنے ہے جنہیں نہیں پہلی بار آیا انہوں بھی پتا ہوگا کہ یا میز ہوگا کسی ایسا نہ کچھ نہ کچھ آخر یہ علاقہ سر چی
کہ آج امیدوار کیا ہے رجوع تو ادھر تاں ہویا جدا وجود ہے سی اللہ فرمایا رجوع کرو اپنے رب کی طرف جب تیرا وجود ہی کوئی نہیں رجوع کرنے پر سکتا صدقے جاوان اللہ مولا تو آباد رکھے تیرا وجود ہی کوئی نہیں رجوع کدھر کریے رجوع کے لیے کسی وجود کا ہونا ضروری ہے اسی کدھر رجوع کریے اکابر مو کر کے نماز پڑھنے تو کعبے رائے تو وجود ہے ویسے اللہ ہر طرف موجود ہے جہاں بندہ ادھر مو کر کے نماز پڑھ کدھر ادھر مغرب کدھر مطلب درمیان چکا ہے وہ دستا ہے نظر آؤں گا ذہن چ بھی آؤں گا ٹھیک ہے اللہ والا جو کہ نہ کریں ادھر رجوع کریے تو ادھر بھی ہے ادھر رجوع کریے تو ادھر بھی ہے ادھر رجوع کریے اتنے بھی ہے رجوع کریے یہ رجوع کرنے کا خالقہ کی طریقہ ہے نہ تو سر کو بخشنے میں پر اور کام کر سکتے اللہ فرمایا نا میں مشکل چکا نہیں میں مشکل کشاواں کا خالق ہوں میں مشکل سے کیوں پڑھا میں تو مشکل کشا دنیا تو بھیجے نے تو فکر نہ کر تو جو کرنا بن میں کہ جی میں تیار ہوں تھی کدھر ہو پر میں بستر چک کے مینو لبن نہ ٹر پائی اللہ لبے گا تو میں رجوع کرنا میں تینوں کوئی نہیں لبنا میں کہ میرے اللہ رجوع کرنے کا طریقہ کی ہے لو جی پہلا طریقہ دوجا تے تریجا تیسرے تو بھائی تمام ہو گئی خالی فرمت ہم تجھے بتاتے ہیں کہ انیبو الی ربکم رجوع کرو اپنے رب کی طرف واسلمو اور اسے تسلیم کرو اسے تسلیم کرو لو جی موقع جگہ تسلیم تسلیم کرنے واسطے بھی ضروری ہے کہ کوئی وجود ہوے کوئی ذہن چ آوے کدی گل مرنی ہے کنو تسلیم کرنا ہے کنو سلام کرنی ہے کدی بیعت کرنی ہے کدے پیچھے ٹرنا ہے کدی گل مرنی ہے نظر تو آتا نہیں سماج میں ٹکراندا نہیں تے بسار چھوٹی ہے تے تو اکبر ہے دل سماندا نہیں تو ہے ہی ذات اکبر کنو مننا ہے اسلمو منو کنو فرمایا میرا رجوع کر کے مینو منو اسلمو تسلیم کرو تسلیم کرنے واسطے ضروری ہے پھر قرآن رجوع کریے تے پوچھئے کہ تسلیم کنو کرنا ہے اللہ فرمایا میں تینوں آسان دسنا طریقہ مینو نہیں لبنا مینو تلاش نہیں کرنا میں تیری شہادت تو نہیں کرے گا تے خالقہ تسلیم کنو کرنا ہے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ہن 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 تو فرما صدقے جاواں بھائی کیا بات ہے ترجمہ سارے دوستوں اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں اوپر نبی کے اوپر نبی کے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو جی صلو تم بھی بھیجو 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 جی نہیں سواد نہیں وہاں محمد دوبارہ جی اللہ اور ملائکہ درود بھیجتے ہیں اوپر نبی کے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو صلو اللہم محمد لب گئی ہے اللہ نے لبن والے ہو کہ ایک بار پھر پڑھا جائے اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد اللہ فرمائے پڑھے ہی ضرور کدھر تھے محمد تھے تے محمد دی میں کہ یا اللہ آل تھے فرمائے پھلو پڑھے جی پڑھ لے وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اب ان کو تسلیم کر صدقے جاواں جی کیا کہنا ان کو تسلیم کر جس طرح تسلیم کرنے کا حق ہے ان کو تسلیم کرنا تیرا کام ہے گناہ بخش لینا میرا مہربانی اللہ کی طرف رجوع کرنا مطلب اللہ نے تسلیم کرنا تسلیم کرنے واسطے اس کو جو لوگ دسن کہڑے محمد اور محمد تھی
انہوں نے تسلیم کرنا ہے کہ جی میں تسلیم کروں گا حق کے تسلیم ایج نہیں کرنا جی میں نلائق بچے کرنا ایج کرنا جی میں لائق بچے کرنا نلائق بچے بھی سکولے جاندے نے تے لائق بھی جاندے نلائق ایج جاندے نے بس جاندے تے لائق ایج جاندے نے جو جان دا حق ہے بچہ سکول جاندے بچہ سکول لے پایا بستہ پہ ہو گیا ہوں تو جا لے جا سکول لے جانا اور جا بھی چلا دے ہاں اور جانا نہیں اور جانا مر جائے تھے جانا بھی ہے پیا اس نے غور نہیں فرمایا پیان چار دفعہ بھی ہو پاؤنے نہ ہو گئے نو جی سکول لگنے وہ جان لگے باپ کا دروازہ کھچ کے مار پتا لگ جائے سارے محلے میں کوئی وہ ہو گیا وہ پھر جا مہمان آیا وہ چھٹیے دوبے ہوں تو پوچھتا ہے آ منڈا پڑھتا انہیں آگے پڑھ گیا کہ آج تو سمجھ آ پڑھتا جی آج ہی پڑھتا یہ بڑی بڑی ٹھہرے ہوئے وہ نہ کچھ پڑھتا ہے سویرے سکولے جانا بچہ پہلے تیار ہوتا بستا پایا تو گیا یہ وہ لگے کھ بھی کبھی اتنے آڑ کبھی اتنے آڑ کبھی اتنے آڑ کبھی اتنے آڑ کیا بات ہے ہو سکے تو پڑھتا ہے کہ جی میں پڑھ ہوں اللہ فرمایا جی من نہیں دے جی من جی من کا حق ہے جہاں تک درود پڑھیے نا ان آڑ کے نہیں منی دا سدگے جا محمد دی جیڑا درود رسول تے اوہی درود بدول تے بخشوانے نہیں گنا لوگ کہتے ہیں ایک کہتے ہیں مسیحتے دے گا ایک کہتے ہیں وہ دا آگا جنت جی مال بھی بنائے گا آل محمد رونا نہ مننے تے مسیحتے سارا پٹھا بھی دے جنہوں تے کوئی نہیں جنت جانا وہ ایک طریقہ ہے سکے یہ منو جی من کا حق من کا میں اس کروں من کے حق واسطے بھی صحابہ کے دروازے سے جانا پہ اگو مصیبت دے کہ ہر کام کا تمہیں پتا ہے جہاز سیکھنے واسطے کسی کاریگر کوئی نہیں تصا پنچر لان کی جہاز سیکھنی ہو تو ڈاکٹر کو جانا میرے کام کی جہاز سیکھنی ہو تو کوئی چاہیے اگر مصیبت دے کہ آلے محمد کو مننا ہوگی اللہ جو کہ آلے محمد کو نہیں چاہیے کسی ایسے کو چاہیے جا منتا ہوگی وہ دیکھی گا کہ نہیں مانتا نہیں فرمایا مولا تمہیں آباد ہو گیا یار پیرا کو بندہ بیٹھا ہو جائے پیر منجی تے ہوتے بندہ تھلے بیٹھا ہوا سکے اسی کیونکہ تمہیں پتا سنی تو شیعہ ہوئے ہیں تو ہوئے عزت سداب کی وجہ یہ ساری بنیاد جی ہے وہ خانقاہ تو بارے جی سارے اج بھی زندہ نے مزدور نے پنڈ بیٹھے تو وہ سارے لوگ تھلے بہت رہے تو مسجد بہت لو میرے پیو جی میں تبلیغ کی سی سن لو اس تو بعد پھر میں شیعہ ہی ہونا سی میرے کو دیکھو میں نے والد صاحب زیادہ پڑھے لکھے کوئی نہیں اس ایک گل آتی ہو سکتا پتا تو میرا ایک ہی میں ایک ہی تو میرا حق ہے تو تینوں کوئی حق کی گل دس کر ایسے ایم پی اے بھی آئے تو تھلے بہت تو شاہ ری مسجد بیٹھے ہوں گے میں کہا جی ووٹ پوچھا ایم ایل اے بھی آئے تو دھوپ تو بہت تو شاہ ری مسجد بیٹھے ہوں گے ہاں اس کے سارے لوگ تھلے بہت وہ شاہ ری مسجد بہت میں کہا نہیں بہت اس کے پتر اٹھ کے تر بھی جانا خالی بھی ہو جائے تو تاہم ہی نہیں بہنا تو ابھی کیا بات ہے سر اٹھا بہنا انہاں کہا ہے مسجد اٹھ کے باوری تر بھی جانا یہ مسجد خالی بھی ہو جائے تو مگر کسی شاہ ہی بہنا گدار نہیں بہنا پھر کسی شاہ ہی بہنا ہو سکے دو انہوں کے پتر بیٹے نے وہ شہر ہوتے ہیں ایک وکیل نے تو ایک پروفیسر ایک ریاضی کے پروفیسر لائق کریں تو دوسرے ایڈوکیٹ اللہ زندگی رکھے دوے سارے وکیل سمجھے دوے بیٹے نے شاہ رہا وہ مجھے خالی ہوگا جب آنا وہ نہیں بہنا جب آنا وہ نہیں بہنا جب آنا جب آنا وہ نہیں بہنا ساتھے پہ ڈرتا ہی کوئی مجھے تو نہیں بیٹھا مدے کوئی بہ گیا تو شاہ شہروں آ گیا تھا اٹھ میرے باپے دی منجی مولا تعالیٰ آباد رکھے
صاحب نے آکی سی سارے تھلے پہ یہ مسجد پہ ہاں میں آدھا سمجھ آؤں میرا گل سن یہ سمجھ آؤں گی یار کہ یہ ہو یہ سمجھ آؤں گی یار کہ یہ ہو میں جی سمجھ آئی ہے سارے یہ ہو رہے ہیں تو ابھی ہونا انہیں ہے کہ زندگی یہ نہ پڑے یہ ہو رہا ابھی ہونا ابھی یہ نہ جیسے نے آیا ہے میرا باپ میرا پہلا مبل ہے وہ سارے پتر سمجھ آئے ہی آپ ساتے ورگے وہ کتاب بھی کوئی آدھے مجھے تو سب لگ گئی کہ ابھی یہ نہ جیسے میں اپنے ڈیرے پہ پنڈ پہ جا رہے بہت ہوگی تصویر بنوائی ہے باغی مجھے تو دیکھتے ہیں تو میرا پیو چلے گئے وہ پھر میں اپنے آپ پوتے نو سمجھا آڑا اتنے بیٹھا ہے نا اے ہو رہے ہائے آ جا تے دادے کا پیو بیٹھا ہے نا اے ہو رہے تاکہ نکیا بچے نو سمجھ آ جائے جب سارے دادے کا پیو ایسا جیسا نہیں اِسی ایسا جیسے کیسے ہو ہے نا تبلیغ اصل کری دی ہے مینو بارہ صاحب آ گیا جی پتر سمجھ شکریہ کہنا یہ سمجھ آ گئی ہے نا میرے بچے آپ اِسی ایسا ورگے نہیں اِسی ورگے نہیں اچھے جو گل جی پہ تبلیغ کا جملہ میرے باپ نے میرے کان چکا بس بچیا اینا ہی سمجھنا ہے جب اِسی جیسے نہیں وہ اُنہ جیسے کہ مولا بانو آباد و شاد رکھے صدات کی عظمت کی وجہ تو کتنا اسی اس دروازے سے آئے اسی سے گرامی قدر یہاں مننا ہے جی منن کا حق ہے وہ پھر مرید بیٹھے ہو تھلے شاہ ہی بیٹھے ہو مجھے جس بندے سیکھنا ہے شاہ رو کہ من رہا ہے وہ شاہ رو نہ دیکھے میرے بندہ پہلی بار سارے پنڈ پہنچا تو میں کن سکھایا شاہ رہا کہ میں جو شاہ کے گوڈے ہاتھ لاوا تو میرے کو دیکھ کے وہ بھی لا دیا ان شاہ رہا آخیا اتنے ہاتھ میں کن سکھایا مرید نے ہاں تو پھر درود والے منع کا طریقہ کتنے کو سیکھنا جی درود والے کو سہابا کو سہابا گرام رضوان اللہ مجمعین کا نام لئیے نا شیاں کیا تو شیاں تو چہرے یہ کھل جاتے ہیں جی میں حضرت علی علیہ السلام آتی ہے پہلے سنتا میں کھل جاتے ہیں مولا تو انو آباد رکھے اور انمر تیرے وہ میٹھے گنے رلا کے کھائیے تو سواد ہوتا ہے قبول کی میٹھے گنے رلا کے کسی میں کھا کے تو بیتو رڑ کے بہو تو رڑ کے گھر سنو ہمیں ربانی فرماؤ یہ پھر کتنے کو سیکھی رہا کہ بلا میں سمجھنا کہ آلے محمد نو منن دا طریقہ صحابہ دے بوئے تو سیکھا میرا یہ نظریہ ہے کیونکہ انہاں نہیں آخنا سانو انج منو یہ صحابہ دے سنا ہے پہ انہاں کے میں منو آڑا درود اسی پڑھنے ہیں صحابہ بھی پڑھتے سن بولو نہیں سر پڑھ گئے یہاں نماز ہے جو کسی پڑھنے اللہ ہمیں سنے اللہ محمد دے بارے ہم یہ صحابہ کی پڑھتے سن یہی ضرور بس سلیم و تسلیم آؤ بھی مانگتے سن سانو مانگتے صحابہ کو بھی نہ پیا کہ کیویں مننا ہوں آخر ہونا کوئی جی دس دینا کیویں مننا تر دن یہ مننا جی منع کا حق ہے تر دن بلال نو مار کے اس آخیا ہوں دس اللہ کن ہے ہو سکے دیکھ ہو سکے دیکھے ہی ہو سکے نہیں دیکھنا چاہنا ہو سکے نہیں دسیا ہی نہیں دیکھنا چاہنا ہو سکے نہیں ذہن چ اللہ آیا ہی ہو سکے نہیں لیا چاہنا ہو سکے نہیں ملے ہو سکے نہیں تو ملنا چاہنا ہو سکے نہیں محمد شکریہ سبوت کوئی گواہ منگو کنے ایک نے آگ چڑیا اس آخیا میں تیرے گل دسا آ کھڑی اگے لے گئی مار بھی چھڑے ٹکڑے بھی کر چھڑے تو دریا چ بہا دے ٹکڑیا چو ہی آواز آئے گی یہ جنوب منیے نا وہ گواہ نہیں ہوگی مولا بھائی تمہیں ہمیشہ آباد و شاد رکھے جنوب منیے وہ سبوت منی جی من اللہ سونے والا محمد محمد
حضرت مصطفیٰ نو بھی مننا ہے جیویں منن دا فضول نو بھی مننا ہے جیویں منن دا جڑا درود رسول تے اوہی درود بدول تے آ بھائی پچھوا دے گنا محمد آکھن اللہ ایک ہے بس سمجھ جا اگو ثبوت منگن دی لوڑ نہیں بدول آکھے فضل میرے بس سمجھ جا تسلیم کر کتنی آنکھ کو طاقت دی ہے پوری طاقت کے ساتھ نارا پچھلا مجمع اگلا مجمع آپ کی بات شاہ نجف تک جانی چاہیے نارا نارا میرے مولا نو پسند نہیں پوری طاقت کے ساتھ نارا پہاڑوں میں قرآن کے 30 پاروں میں نارا علی نبیوں کا مشکل کشائے علی نبیوں کا حاج تروائے علی ناصر الانبیاء کلا ایمان کلا قرآن نارا علی آکے آئے تھے غلام بن کے رفیق بن گئے بغیر تشریح کو آئے تھے غلام بن کے رفیق بن گئے رفتہ رفتہ دین کے شریک بن گئے سراتوں کی رفتار کو دیکھیے صدقہ کھاتے کھاتے صدیق بن گئے یہ مطلب ہے تسلیم کرنے واسطے کچھ ہستی ہیں جنہوں نے تسلیم کرنا ہے اللہ راضی ہو جائے اگے جناب آیت مجیدہ دے پرائز سے ایک حصہ پڑھ گیا میں دوسرا پڑھ گیا خالق فرماتا ہے ان تقولا نفس کیا حسرتا اے لوگوں کہیں ایسا نہ ہو کہ بروز معاشرہ تم بعد میں حسرت کرو حسرت کرو فلا ما فرطت فی جنب اللہ اور تم حشر میں پچھتاؤ اور کہو واہ حسرتا ہائے وہ حسرت میں نے اللہ کی جناب میں کوتاہی کیوں کی ہائے ہائے میں نے اللہ کی جناب میں کوتاہی کیوں کی دوبارہ آیت پڑھنا جی پھر نہیں پڑھوں گا خالق فرماتا ہے پھر تم یہ نہ کہو کہ اس دن پچھتا کہ انت قولا نفس کہ کوئی نفس یہ نہ کہے یا حسرتا علامہ فرحتو فی جنب اللہ اے اللہ میں کوتاہی ہو گئی میں نے اللہ کے جنب میں جنب اللہ میں کوتاہی کیوں کی ادھر ترجمے کافی نے جنب اللہ ہوں جنب تو سا یاد رکھنا ہے جنب اللہ ایتھے موجود ہے وہ جنب اللہ بھی کیا جاتا ہے کوتاہی کیوں کی اشرف الثانی فرماتے ہیں کہ بندے پچھتائیں گے کہ میں نے اپنے رب کی جناب میں کوتاہی کیوں کی ایک نے ترجمہ کیتا ہے میں نے اپنے اللہ کے حق میں کوتاہی کیوں کی ہوں تُسی ترجمے چ پڑھو گے نا اس جم اللہ کا ترجمہ کوئی کرے گا اللہ کی جناب کوئی کرے گا اللہ کا حق کوئی کرے گا پہلے کوئی کچھ میرا خیال ہے کہ یہ کریے اس ترجمے جو نکل کے نا سیدھی گل تو میں سنا دیا کہ کوئی جم بلّہ ہے جس طرح بیت اللہ کتاب اللہ رسول اللہ ولی اللہ ہے صفی اللہ نجی اللہ خلیل اللہ ذبیح اللہ کلیم اللہ روح اللہ ہے اس طرح جم بلّہ میں کوتاہی نہ کرنا جیڑا بندہ جنریٹر لے کے نہ آیا ہوئے کہ آخر رہنی ہے آج رہنی تو لائٹ جائے ٹر تو پھر بندے وہ چھٹیاں دے آندہ کوتاہی آئے ہائے کوتاہی ہو گئی کوتاہی ہو جائے تو عزت ملی کوتاہی ہو جائے تو عزت نہیں رہی جس کوتاہی نہیں کی وہ عزت رہی کوتاہی نہیں کرنی چاہیے ہوں جو کوئی گھر نہیں جنریٹر نہ آیا ہوئے لائٹ دوبارہ بھی آ سکتی ہے چل کو تھوڑی جی پریشانی ہو جائے گی پھر آ جائے گی لیکن حشر چنا اللہ فرماتا ہے اس دن ایک چیز میں کوتاہی کر کے بندے پچھتائیں گے کہ یا حسرتا ہائے ہو حسرت ہم نے دنیا میں رکھ کے دنیا دوبارہ نہیں ملے گی
دنیا میں دوبارہ اللہ نہیں بھیجے گا. اس دن بندے پچھتائیں گے اس جنگ اللہ کے ترجمے جتوں پڑے نے مختلف نکلے نے. اے میرے کو حدیث غدیر کا ترجمہ خطبہ غدیر کا 2.5 گھنٹے مصطفیٰ نے من کو تو مولا ہی نہیں فرمایا, 2.5 گھنٹے نبی نے لمبی تقریر کی تھی, اس تقریر کا ایک حصہ پڑھ رہا ہوں. جب ملتا اللہ فرماتا ہے لوگ کہیں گے کہ یا حسرت ہائے ہو حسرت ہم نے جب ملتا ہمیں کوتا ہی کیوں کی. اے تو بیٹا نیا کو نہیں ایک کت قرآن تے علامہ سی شاہ نظر جواد دیتا ترجمہ جنہاں نے جو بڑا گا تھا ترجمہ نہیں کیتا ہے اور مفسر قرآن بھی نہیں لیا دے. وہ فرماتے ہیں اے ترجمہ ہے خطبہ ہر جگہ موجود ہے. فرماتے ہیں علی کو ساتھ کھڑا کر کے اشارہ کر کے پیغمبر نے قدیر کے میدان میں کہا ایوہ الناس لوگوں میری طرف دیکھو تمہیں یہ ذات نظر آ رہی ہے لوگوں کے آ رہی ہے یہ کون ہے؟ یہ علی ہے. کون علی؟ ابو طالب کا بیٹا. نبی فرماتے ہیں ایوہ الناس جس کے بارے میں قرآن میں کہا گیا کہ ظالم افسوس کریں گے کہ انہوں نے جنب اللہ کے بارے میں کوتاہی کیوں کی. وہ جنب اللہ یہی علی ابن ابی طالب. وہ جنب اللہ یہی علی ابن ابی طالب ہے. اذا مطلب پچھتائیں گے وہ لوگ جو بنائے تھے علی میں کوتاہی کر گئے. آباد ہو جی مولا تمہیں آباد شاد گم رہے ہو گئے ایک دوست ہے سواد ہے. میں کیا دو مرحلے ہو گئے تو کیا فرما دیں دیکھیے اصل میں مطلب چھیتی نے مکا چڑی دس کیوں ساڈا ایک ملنگ سی وہ دس پندرہ دن تو جگہ والے اتر نہیں سر وہ پھر فیصلہ باد جا کے انہوں نے سب پوچھا اتر نہ جگہ والے فیصلہ باد انہوں نے آخر میرے حساب لگا سی نکل کے چنگا دوڑنا اس بس میں ماں نے خچ خچ پیا سکن ہوئے گی وہ تو تھان لے میرے دوڑن کا تھان نہ دیکھے تو کتنے نہ تیز نہ آج کل مولوی جو تیز آتے ہیں جہاں آتا سا مولوی والی گرم پہ آتا پرانے زمانے لوگ آتے ہیں اجے کام شام کر رہے تھے مولوی گرم پہ ہوں آدھے ہی گرم نے آدھے سار. بہت شکریہ کہ کتنے جانے تیسرا مرحلہ کر رہے ہیں. عارف فرماتا ہے گناہ بخشوانا چاہتے ہیں ہاں تسلیم کرو جن کو جن پر درود پڑھو. جنب اللہ کے بارے میں کوتا ہی نہ گناہ بخشے جائیں گے. اور تیسرا اللہ فرماتا ہے او سنو فتبعوا احسن ما انزل علیکم من ربکم اور اتباع کرو ہر اس چیز کا جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کی جائے. صدقے جاواں آباد رہو جاواں جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کی جائے. اللہ کی طرف ہوگی کی نازل ہے خالی فرماتا اتنا کہاں رب کی طرف سے نازل کی گئی. کون کون سی چیز خالی فرما نہ ذکر ہم نے اس کے ذکر کو نازل بھی کیا ہے ہم حفاظت بھی کریں گے. یہ مطلب ہے ہوا ہے نازل میرے تو دیکھو جی اے ہوا ہے نازل کنہیں کیتا ہے اللہ نے چیزاں دو نازل ہوں گے نہ ذکر فإنا له لحافظ ہم نے اس کو نازل بھی کیا ہے اس کی حفاظت بھی کریں گے. جس نے قرآن نازل کیا ہے محافظ بھی نازل کیے ہیں. وہ یہاں دو شاعر اتری ہیں ایک قرآن ایک محافظ. قرآن واسطے نازل کا لفظ ہے محافظ واسطے کی لفظ ہے وہ بھی سن لو. سورہ مبارکہ طلاق خالی فرمانا کل انزل اللہ علیکم ذکر اللہ وہ ہے جس نے تمہاری طرف ایک ذکر کو نازل کیا. میں کیا اللہ یہ ذکر فرمایا یہ بھی ذکر اے بھی ذکر او کی ایک لفظ سواد ہے رسول وہ میرا رسول ہے. ذکر اس کو بھی میں نے نازل کیا اپنے رسول کو بھی میں نے نازل کیا وہ بھی نازل یہ بھی نازل یہ بھی ذکر وہ بھی ذکر. یتلو علیکم آیات اللہ اس میں آیتیں ہیں
یہ بھی ذکر ہے، وہ جو ان آیتوں کی تلاوت کرتا ہے وہ بھی ذکر ہے۔ صدقہ جاواں، سارے اٹھاؤ جی، سارے اٹھاؤ، بہت مہربانی۔ یہ بھی ذکر، شکریہ کرنا، یہ بھی ذکر، مصطفیٰ بھی ذکر، جب سارے بولوں کے گوپڑا، یہ بھی ذکر، میرا نبی بھی ذکر، یہ بھی نازل، وہ بھی نازل، انہوں کی نے بھیجے اللہ نے، انہوں کی نے بھیجے اللہ پاک نے، اچھا انہوں کی نے بھیجے اللہ پاک نے، انہوں کی نے بھیجے اللہ پاک نے، ایک قرآن پاک ہے اور رسول پاک ہے، بولو بولو بولو، وہ اللہ پاک ہے، انہیں بھیجے قرآن پاک، نبی میرے نو بھی اللہ پاک نے بھیجا کہ رسول پاک، کمال ہے کہ اللہ بھی ہر ویلے پاک ہے، قرآن بھی ہر ویلے پاک ہے، رسول بھی ہر ویلے پاک ہے، یہ بھی ذکر ہے، وہ بھی ذکر ہے، یہ بھی انہیں بھیجا ہے، وہ بھی انہیں بھیجا ہے، یہ قرآن ہے اور رسول ہے، یہ بھی رسول لکھے اور بھی رسول لکھے، یہ دونوں اللہ بھیجے، دونوں بھیجے، فرق دسا کی، فرق دسا لگا، فرق ہے، جی ہوں ہاں ہوں یہ بھی مک جائے گی تو فرق دساں گا، اجے ہے فرق ہے، یہ بھی ذکر ہے، وہ بھی ذکر ہے، بندے سوچ جائے یار یہ بھی ذکر ہے، وہ بھی ذکر ہے، وہ بھی اللہ، یہ بھی اللہ، یہ بھی پاک، وہ بھی پاک، تو فرق کی دساں لگا نا، اس ذکر دے ذکر کرن نال وہ ذکر نہیں بنیا، وہ دے ذکر کرن نال اے ذکر، صدقے بھائی سن سن تو سن، مولا تھانو آباد شاد رکھے، پھر میں پنجابی ترجمہ کراں بچے بھی سمجھ جان، میرے عزیزو قرآن دے بولن نال محمد نہیں بنے، او محمد دے بولن نال قرآن بنے، فرق ذہن چ آ گیا، یہ بھی آیا تے وہ بھی آیا، جب یہ آیا بچے جبریل موجود ہے، یہ جو رسول ہے جبریل ہے کہ بولو، نظر بہ روح امین الگ کر دی، ہم نے جبریل کے ذریعے، روح الامین کے ذریعے قرآن کو تیرے قلب پر نازل کیا، قرآن کو تیرے قلب پر نازل کیا، جب یہ آتا ہے، جب یہ آتا ہے تو درمیان میں جبریل ہوتا ہے، جب وہ آتے ہیں جبریل کو خبر نہ، مولا تانو آباد رکھے، اور دونوں نے نزول سے فرق نہ رکھو یار، جب وہ آتے ہیں جبریل کو خبر نہیں ہوتی، نہ سمجھ آ رہا تو میں ہوں بات کو بڑا پڑھتا ہوں، جس رات امام زمانہ آنے والے تھے، حضرت امام حسن رسلی نے اپنی پھپھی حضرت حکیمہ خاتون سے کہا، آج میرے گھر میں قیام کرنا کہ حجت آنے والی ہے، بی بی فرماتی ہے ساری رات نگرانی میں رہی، آدھی رات کہ تھر رہی تھی، آدھی رات تھر رہی تھی کہ تہجد کی نماز کے لیے، نماز شب کے لیے نرجس اٹھی، میں دعائیں پڑھ رہی تھی، باہر سے میرے بیٹے نے کہا اما انا انزل نہ پڑھ، انا ہوں پتا لگا انا انزل نہ پڑھ، جب میں نے انا انزل نہ کی لیلۃ القدر والی تلاوت شروع کی تو میں نے محسوس کیا کہ کوئی بچہ ہے جو میرے ساتھ ساتھ پڑھ رہا ہے، اس نے غور نہیں فرمایا، جو بچہ ہے میرے ساتھ ساتھ پڑھ رہا ہے، فرمایا ایک دم میرے اور نرجس کے درمیان پردہ حائل ہو گیا، میں بھی مزدور وہ بھی مزدور، میں بھی پردہ دار وہ بھی پردہ دار، اور آئی تھی میں نگرانی کے لیے، نگران کے سامنے پردہ ہو گیا، بی بی فرماتی وہ نماز میں تھی تو پردہ تھا، جب پردہ گرا تو میں نے ایک بچے کو سجدے میں پایا جو اللہ کی بھی گواہی دے رہا تھا، اپنے سے پہلے آنے والے اماموں کی بھی گواہی دے رہا تھا، اور اس کے دائیں کندھے پر آیت قرآن لکھی ہوئی تھی، جا الحق وزہق الباطل، یہ سمجھ لو یہ نزول جبریل موجود ہے، جب وہ نازل ہوتے ہیں مستور مستور تو مستور ہوتی، ٹھیک ہو گیا، جنہیں بندے سمجھ گیا ٹھیک ہو گیا، مہربانی دکھے وے کہ وہ اتباع کرنے جڑا اللہ کی طرف نازل ہوتا ہے، میرے کو تعلقاتی صاحب کا ایک بیان ہے جس شب برات اور پچھلی والی دیتا سی، وہ میرے کو موجود ہے، وہ جو ارشاد فرما دے کہ شب برات کو اللہ نازل ہو کے آسمان دنیا پہ آتا ہے اور آ کے پکارتا ہے کہ کوئی ہے جو رزق مانگ لے، بیٹے مانگ لے، معافی مانگ لے،
یا عبادی او میرے بندو مانگ لو مجھ سے نیڑے آ کے اللہ نازل ہو کے اپنا اپنا مذہب ہے. حضرت شہباز شریف ارشاد فرماندے نے کہ کسی کا مذہب چھیڑو مت, اپنا مذہب چھوڑو مت. کسی کے مذہب اگر اللہ نازل ہوتا ہے کوئی گل سلام, انہوں کا مذہب مبارک. میرے مذہب میں اللہ نزول نہیں کرتا, جو اوپر سے نیچے آ جائے پچھلی جگہ خالی ہوتی ہے. اور چھ امام فرماتے جو کہیں ہو اور کہیں نہ ہو وہ اللہ نے ہو. سر کے جاوا مولا تھانو آباد و شاد رکھے. جی اتوں تھلے آنا یہ مطلب اتنے خالی جگہ ہو جاتی ہے, جہاں کدھر ہو گئے تو کدھر نہ ہو گئے وہ اللہ نے. شبے معراج بھی لوگ آخیا کہ نبی پاک اللہ مل گیا سن, یہ مطلب جتوں گیا سن اتنے تک کوئی نہیں, اور جتوں گئے نہیں اتوں نہیں اتنے مل گئے نہیں. یہ مطلب اتنے سی شبے معراج اتنے سی تو شبے معراج اتنے سی. بچے سن لین میرے مدد کے بچے شافعی بچے بیٹھے ہو خدا واسطے سن لو. اے قرآن اپنے مذہب نو ذہن چ ٹکا لو, مر جانے چوکھنا دی کٹ تو پہلا مر جانا چھوٹے ہو. ملا تمہیں جوانیاں نصیب کرے جیت کی عمر گزار چکے اپنے بہت مہربانی کر کے تہان بچے سو جاؤ. پوری دنیا کے مذاہب میں شب معراج اللہ وہاں ہوتا ہے اور شب برات یہاں ہوتا ہے. ہمارا ایسا نہیں جو کہیں ہوتا ہے اور کہیں نہیں ہوتا. میرا مذہب کہتا ہے کہ وہ ہر ہر جگہ اس کی ذات موجود ہے. نبی پاک ان کتے کدھر ملنے نہیں گئے تو شب برات اللہ کدھر ایتھے نہیں آنا. اللہ ساری شاہ رگ تو نیڑے وے کلا بہ کے سوچی اے پلیتا تو ایڈے نیڑے وے تو جو تاہرا کل تطہیرا کل ویلا دور ہو گیا. مہربانی فرماؤ آج بلندی والی گل ہے نا, یہ بھی کبریائی واسطے کی جاتی ہے. جب اتنا اشارہ ہوتا ہے وہ بلندی واسطے کیتا جاتا ہے, پر جب اشارہ ہو جائے وہ بھی اندر نہیں. پھر آئے کی جگہ تک ہو جائے وہ بھی اندر نہیں. تمہوں میں آخر دسا گل کی ہے, اندھے کو اندھیرے میں بڑی دور کی سوچی وہ تمہیں میں دسنا. اصل جا کے گیا نا اتوں نبی پاک اتنے گیا سر اللہ نے دیکھ اللہ شبہ برا دیکھے اتنا آ جانا اتو تھلے. اصل گل ہے کہ اللہ والا بہانا لوگوں کا بنایا ہے تاکہ جنہوں محمد ملن گئے سن وہ بھی پتا نہ لگ جائے تو جو شب برات آؤں گا وہ بھی پتا نہ لگ. مسجد حرام سے مسجد اقصا تھا کیوں لے گئے لے لوریا ہو میں آیا تے نا پہ اللہ کو پوچھو قرآن دا نا اللہ کو پوچھو نے اپنا آپ کھان واسطے سدیا سی پہ اللہ دی من جا پہ اللہ دیا بن جا. ایک گسے والی گل کرنا بابا جی اللہ دیا بن جا اللہ دی من جا اللہ پہ فرمند میں لوریا ہو میں آیا تے نا. ہم اپنے حبیب کو اس لیے لے گئے تھے تاکہ اپنی نشانیاں دکھا. صدقے جاؤں یہ مطلب اللہ کو دیکھنے نہیں گئے نشانیاں دکھ رہے بڑی نشانیاں ویکھی تے اخیر تے ایک ویکھی تے پھر واپس آ گئے. وہ کہڑی سورہ نجم اللہ فرماتا ہے کہ را من آیات رب کبرا مصطفیٰ نے فرمایا اپنے رب کی سب سے بڑی نشانی کو دیکھا. اپنے رب کی سب سے بڑی نشانی کو دیکھا اللہ کو نہیں اللہ کی نشانی کو دیکھا. اس قرآن آتا ہے وہ اللہ نہیں سی نشانی سی. میں اپنے مجمع منوا لیا اللہ نہیں سی جنہوں نبی رکھے اللہ کی نشانی سی. اور اس قرآن تے میرا ہاتھی ہے اعتبار کا جنوں پیغمبر دیکھا وہ اللہ نہیں سی اللہ کی نشانی سی. ہوں میں تیرے تو ہے وہ جیسے قرآن چپ گیا وہ اللہ نہیں سی تو ہر روز میں وہ اللہ سی اللہ اور تو اللہ کے مشرک سی.
خان مصطفیٰ کے رب کی سب سے بڑی یہ نشانی تھی جڑے آج سنت دوست تشریف فرماؤ تے واسطے اتوں تک کی گل کافی ہے کہ وہ رب نہیں تھا وہ رب کی نشانی تھی بس انہوں واسطے اتوں تک خطاب ہے جڑے شیعہ بیٹھے ہو انہوں واسطے اگلی گل ہے کیونکہ جڑا حوالہ دین لگے وہ شیعہ کتاب ہے نا ساری کتاب کا دوجے بندے حجت نہیں ہو سکتی اسی اپنی گل کر رہے ہیں کیونکہ اپنے مطلب کو چھوڑو مت چھیڑو مت دوسرے دوستوں واسطے اتوں تک کی گل ہے کہ وہ اللہ نہیں تھا اللہ کی نشانی تھی وہ اپنے علماء کو پوچھ رہا نشانی کی سی ٹھیک ہے جی جڑے کم از کم جعفری بیٹھے ہو اور جڑے روزہ کو دس منٹ بعد کھولتے ہو مہربانی مہربانی جی نہیں فکر جعفری نہ کر دو ہی یار فکر نے تمہارے سامنے تم پتہ دو فکر چلتی ہیں اب رمضان کے مہینے سے بڑا سواد آنا ہے روزہ رکھنے تو بہت سواد آنا رکھنے نے ان شاء اللہ سواد اس گل کا بہت آنا سارا سال جنہیں بندے سن کافی رکھے ہیں سامنے آ جانا فقہ حنفیہ کے مطابق اس وقت کھلے گا اور فقہ جعفریہ کو چھڈو سارے رمضان ساری گل کو مولوی کرے یا نہ کرے ٹائم سارا روز ہونا سموسے والے پتا ہوتا ہے سموسے جی رہتے نہیں ہو سکے خیر سلے جی ہے دس منٹ ہونا مبارک دے رہے ہیں میں ایک مہینہ مبارک ایسا ہے جہاں سانو مسلمان صاحب اسلام صاحب ایمان ثابت کرتا ہے سارا سال ماحول ہی سانو کافر آتے جو ٹی وی سے آتا نا فکر جعفریہ کے مطابق یہ ٹائم ہے یہ جی لگتا ہے جی منہ سے کچھ پیڑ کٹ مارتا کبھی کافران کی بھی فکر ہوئی ہے جناب ایسے سنو تو اسلام واسطے کی وہ رب نہیں تھا رب کی نشانی تھی کہ رشیا بیٹھے ہوں تھی سن لو آج تک ابھرا اشافی ترجمہ اصول کافی یہ ساری کتب اربا جو کتاب ہے نا اصول کافی اپنی چار یاد کر چلو کسی وقت اشافی ترجمہ اصول رب نہیں تھا رب کی نشانی تھی سب سے بڑی من آیات رب ہل کبرا رب ہل کبرا اس کے رب کی سب سے بڑی نشانی تھی اشافی اصول کافی جلد نمبر دو صفحہ نمبر 85 باب نمبر 17 میرے مولا علی فرماتے ہیں انا آیات کبرا اللہ کی سب سے بڑی نشانی ہے مہربانی ہے اگلا جملہ اے رات کو کی ہوگا اور میں دسوں رات میں تڑ سر ملائکہ تو ورو ملائکہ آدھے اللہ نہیں بات ملائکہ آدھے نے اللہ اور یار ملائکہ آدھے تڑ سر ملائکہ تو ورو وہ ملائکہ کی دے سکتا میں اتنا مجمع کٹھا ہوا ہے ویسے میں کسی ایک نہیں مل سکیا بولو یار سدیا تو کون ہے جنہیں مینو سدیا تو تر میں دسا تھی سارے باری باری مجھے ملے ملو نا جان لگے ماری صاحب ماری صاحب ماری صاحب میں انہوں ہی لبنا گل میرے لگے شہری پتا لگ جائے جان لگا میں ایک بندے ملنا ضرور ہے اور نہ ملیا میرا پیرا تھے زمین نکل وہ یار این بھی بندے ملے تو مطلب راضی ہونا چاہیے این محبت ملے نا بسم اللہ کسرا ماری صاحب اصل پتا گل کی پتا تھی گل کا لگ گیا وہ سواد پیا ہوتا ہے اصل گل یہ کہ میرے کسی سدیا ہے کہ میں وہ آیا تھی سارے مہربان ہو میرے واسطے بہت کمال ہو لیکن آپ جی نے سدیا ہے ہوں دسا گل میری فیس کی نہیں گل یہ جی میں نہ آؤں تو سارا وہ ہاتھی بہن کتنے ہے نا کوئی فرق ہے نا ایک تصا آپس کلا نہیں سی کرنا تو وہ پوچھنا سی کتنے امیر صاحب بیٹھے نے نہ مینو آخیا تو پھر انہیں بانی میں پوچھنا سی نہ تو ہاں وہ پوچھنا سی کتنے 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 یہ مطلب ہے کسی ایک ون پتا آؤں مہربانی یار مولوی کو پتا میں کدھر جانا ہے ذاکر کو پتا میں کدھر جانا ہے قرآن تے ہاتھ رکھ کے دس محبتیاں تو تھی بڑی لائی ہیں سن یہ ملائکہ آئے حضرات آئے سن
کسی کو آئے شبہ برادر ملائکا آئے نے یا نہیں جی کسی کو آئے نہ دسا یس لوا ینزل الملائکۃ بالروح من امره من یشاء من عباده آئے کا ترجمہ بعد چ کراں گا جڑا دس لگا نا کدے کوئی ملائکا ہو میرے شبہ برات پارے 14 ہے جو اپنی جانوں پہ چلو ظلم کر لیتے ہو لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا سانو ہی آتا میرے بندوں تے آتا میں ملائکہ کو بھیجتا ہوں اپنے بندے پر سانو ہی آتا اپنے بندے انہوں نے آتا ابھایا سد کے جاؤ وا سا میں سانو ہی آتا میرے بندوں تے جتنے کو ملائکہ آتا ہے انہوں نے آتا وہ میرے بندوں میں سے بندہ ہے اس گجر کو سلجھایا علامہ اقبال نے ڈاٹ تو کوئی سی بندہ سیاح سی ہو سکے سارے بندے منہ نہ کتنے اڈ کے آخر سی انہیں جیسے ہیں تو سارے جیسے نے اب تو دیگر اب تو ہو چیز دیگر کم از کم ایسے مہربان بھی مطمئن ہو جان
کہ اسی انپڑھ نہیں، اسی متحدین ضرور پڑھنے ہاں۔ اے میرے کو شب قدر کے متعلق ماہنامہ ندائے آل عمران جولائی 2013 کا آیت اللہ عظمہ خامنائی صاحب کی نگاہ میں شب برات انہیں جملہ لکھا ایک، اگر تو ذہن سے یہ آ گیا تو میں سمجھنا کہ آج کی یہ مجلس مکمل ہو جائے گی۔ دیکھو میں کیتی ہے تقریر، کیتی ہے اللہ دے گناہگار بندے تو شروع، تے کچھ بندے ہیں جڑے گناہوں نوں بخشوا دیندے، وہ اب تو ہو درجہ رکھتے ہیں۔ لو جی علی خامنائی صاحب نے مختلف خطبات پانچ لفظوں کا جملہ آخیا جتنے مکان لگا، جہے بندے کی توجہ مجلس مکمل ہو گئے، وہ فرما دن لیلۃ القدر شب ولایت ہے۔ بھائی کیا بات ہے، ٹھیک ہو گیا گل بولی، لیلۃ القدر شب ولایت ہے۔ امداد علی کاظمی صاحب کا میں ترجمہ تشریح پڑھیا، انہوں نے لکھا قرآن کو اللہ نے شب قدر میں نازل کیا، معصوم نے کسی پوچھا یہ شب قدر پہلے تھی، فرمایا قرآن تو بعد میں اترا یہ پہلے تھی۔ ہو سکا قرآن کے اترنے سے پہلے یہ قدر والی کیسے بن گئی، فرمایا وہی رات ہے جس میں اللہ نے ہماری ولایت کو نازل کیا، ہماری ولایت کو نازل کیا اور پوری کائنات پہ واجب قرار دیا۔ علی خامنائی صاحب فرماتے ہیں یہ شب ولایت ہے، اور لوگوں من کل آمین تمام امور کو لے کر ملائکہ شب برات جس ذات کے پاس آتے ہیں اسے مہدی دیتے ہیں۔ آباد و شاد رہو۔ نلائک بچے پیپر کچھ نہ لکھن تے کم از کم پیو نو آ کے دس دینے میرے پیپر پتو کی گئے، جے رل سکنا تے رل جا، تو دو چار نمبروں کا کاٹا وتا ترلا کرا دے، یہ مطلب ہے پانے کڈا نلائک اس حساب تے رکھے پیپر کدھر گئے۔ اللہ جو بندے عمل تو سارے اگے کوئی نہیں، اہم حساب رکھو شبے برات پیپر کدھر گئے ہوں گے۔ مولا تمہوں آپ تو شاد رکھے، اللہ اتنے رسک دکشن نہ ہوئے پکا، موت زندگی پکی تے بیٹے بیٹیاں پکے، تے شب برات صاحب عمر کو کیوں آؤ؟ اے تاں نبی آخیا جاگو اس رات، اٹھو اس رات، منگو اس رات۔ یہ مطلب ہے کہ علامہ اقبال تھا کہ اسی نگاہ ہے مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، تو ادا کی خیال نگاہ مرد مومن نہ تقریب بدل جاتی ہے تو آپ صاحب عمر ہو۔ میرے مولا آخر و زمان فرماتے ہیں لوگوں کے یاد کرنے میں دیر ہوتی ہے، میرے آنے میں دیر نہیں، مانگ لو یاد، امام زمانہ موجود ہے۔ مایوس ہونا کفر ہے، لا تک نہ تو من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس تقریر کیوں مکمل ہوتی ہے؟ پرکار والا تو دائرہ بنایا ہوگا تو پینسل والا حصہ رکھ کے لوگ شروع کر دیں نقطے پر، تو پلٹ کے پرکار کا حصہ اتنے جانا نا پینسل والا، یہ دائرہ مکمل ہوتا ہے۔ تقریر کا دائرہ مکمل کر دیں کہ اللہ فرمایا اے میرے گناہ گار بندو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، کیونکہ اللہ کی رحمت ہے جو بندوں کو بخشواتی ہے۔ وہ کون ہے؟ ومار صلی اللہ قیدہ رحمت صلی عالم، اے عالم کی جڑی رحمت ہے ایک زمانے لیے کہ ہر زمانے لیے، ہر زمانے لیے، پھر مانا آج بھی کوئی محمد ہے؟ جیٹ دیا مئی سال رکھی سن پرانے بزرگوں نے، تو چڑیا آ رہی ہیں جیٹ دیا مئی سال رکھی سن گرمی کے بچ مئی سکے لوگوں پیاس کا احساس، محرم کبھی فروری چ آ جاتا ہے، کبھی جنوری چ آ جاتا ہے، کبھی دسمبر چ آ جاتا ہے، منتظر کشمیر ہوتا سادات کی عزت برقرار، میرے عزیزوں جیٹھ دیا مجلس بزرگ رکھنے سن تاکہ نکل لگے مجلس ہو جائے، جیٹھ کی 16 ہوگی 17 ہوگی 18 ہوگی، سویرے سویرے کو بچی 6 مہینے کے پتر لے کے مجلس سے جان لگے تو انہوں کر دیا کر تو نہ جا، تو بڑی ہے تو تیرے کو چھوٹا جا بچہ ہے، تو مجلس کاری ہو جاتی ہے جب منہ چمکے آتی ہے، اس گھر تو سونا تھا جائے گا
امام مہدی علیہ السلام کو منگ لو میں گل تو کر دیا میرے شیعہ سنی دوستو منگن والا منگن واسطے کسی کے دروازے تو جائے اتنے فوتگی ہو گئی ہوگی تو سفے ماتم پچھی ہوگی تو بندے بیٹھے ٹینٹ ویچ کے واپس پہنچے گا تو جا کے اگلے منگن والے منگا اتنے نہ جایا جائے فوتگی یہ مطلب ہے جس گھر سفے ماتم بچ گئے اس سخاوت نہیں کر یار سب چ بہ کے سخاوت کرتا آپ ہی مانگ واپس ٹر جانے جدو کبھی وسن گے اٹھن گے پھر منگا گے امام زمانہ تیری جتی تو سکنا ہے دوبارہ ہاتھ مک گئی ہے تو خون بھی رونا ہے پھر سکیے دو شخصیت تاریخ خون روئی ہیں ایک میرا چوتھا امام ایک میرا آخر زمان امام خون بھی پہ روتا ہے پھر زندگیاں بھی عطا کرتا ہے بیٹا بھی عطا کرتا ہے رزق بھی عطا کرتا ہے اور وہ امر بن کے بیٹھا ہے سفے بات تو ساڈے کرو تھی تو خالی نہ جاؤ میرا خیال ہے ایسا سکیاں کے حق چ بہ کے رو بھی پیے تو بطور یہ آنسو رومال چکھن دیے نا میرے عزیز دوستو دو شخصیتیں خون روئی ہیں چوتھے امام کے متعلق اور آخر زمان پردے ہوں خون پہ روتا ہے آخر زمان کی میرے کو روایت نہیں پہنچ سکی ہاں چوتھے امام کی روایت پہنچی ہے منہار مدینے کی گلی چ گزرے تو اس اپنے کپڑے سداد کے گھر جو پانی آ رہا سی اس کپڑے اپنے ٹونگے کے چھٹا نہ پی جائے اندروں کنیز برآمد ہو کے آخیا منہار یہ پانی پلیز نہیں اس میں چوتھا امام رو رہا ہے منہار آتا میں اجازت لے کے اندر داخل ہویا تو میرے سامنے امام چوتھے وضو پہ فرماندے سن منہار آتا برتن چو پانی ہاتھ تے لیندے سن ہاتھ تے سجے ہاتھ چ پانی چگو چ لے کے جو سامنے چگو کرتے سن ادو میرے چوتھے امام ویگ کے فرماندے سن تم وہی پانی ہے نا دنیا اس پانی آنسو ڈگتے ہیں مورا روڑ دیں اگر کئی برتن جدو ختم ہو گئے ہاتھ جوڑ کے آخیا میں کہ مولا شہادت تو آپ کا حصہ ہے وہ آپ اتنا کیوں روتے ہیں میری بہنوں کا یہ بھی ہمارا پتا کہاں سے آ رہا ہے اسے کس مقام سے آ رہا ہے مختار کے دربار سے آ رہا مولا نے ایک جملہ آخیا ہے مولا فرما دوں منہار اتو بعد کفے آیا لیکن مولا نے صرف ایک دن کر ہرملا پکڑا گیا نگاہ بن دیکھا تو دربار میں فوجی نے ایک ہرملا پوار جب میرے سامنے آیا کہ حضرت سجاد کے اس فکر نظیر چ دورا مختار قریب سد کے اندر وہ ملاؤ کہ تین چوتھے امام سپیشل پوچھتا کوئی قاتل قدر بھی اتنے موجود سی قاتل حضرت عباس بھی موجود سی یہ تیرے متعلق میرا چوتھا امام ذکر کرتا ہے اور دس کیا بات ہے تھوڑا سنن دی آ گیا ساری مہینے سے ناکام گئے میرے شاگردوں کا نشانہ خطا نہیں میرے شیور کہنے لگا ہوں نہ چلائی پتا نہیں کی بد شگونی تیرا نشانہ خطا کہنے لگا تر دن ضائع ہو گیا تو تر دن حیوانوں مارنا لے کے کربلا آ گیا کربلا استعمال کیا
مختار کہنے لگا اے کیوں دس، کہنے لگا دو تو برداشت کرے گا ایک تو برداشت نہیں. حضرت مختار فرماتے تو ملعون نہیں جے دو تو سمجھنا نا آسان کو پہلے دس ہاں جڑے سمجھنا تے میں برداشت کر لینا تو جانا دس میں پوچھ لینا جڑا اس پہلا دسیا نا تو سن برداشت نہیں کرنا پتہ نہیں مختار دا کی حال ہوے گا. حسین چادر جدو بچہ سامنے کیتا نا حسین کہنے لگا وہ بچے کی گلائی چمکدار شاید کپڑے بچوں حسین نے چھوٹی جی تلوار کٹی کیونکہ اے گردن دی گلائی ہے نا مولا تانوں بس رکھے اے گردن دی گلائی چ اتنی چمک نکلی ہے ہن تہاڈے کول گل پچھا اج جیٹھ دی وجہ سے محرم تو کٹ نہیں ازاداروں میرے نال رل کے ایک واری رو لو اے جڑا قاتل دی نظر چ اتنا خوبصورت سی او ماں دی نظر چ کتنا خوبصورت ہائے ہائے کہ لو چمک جی تو نکلی ہے تو مینوں فرمان پیچھے کھڑے تو عمر ساتھ میں اگے سے چمک اس تیر مار مضمون لگے سارے سارا تیر ہو گلا کھا گیا کہ اے سر مبارک کھبے ہاتھ وچ رکھ اے بازو تے میرے مولا ابو الحوائی دی لاش رکھ میرے مولا مرحبا مرحبا دس جڑے بندے اعمال کر کے ماتم دے وچ بھی عمل ہو سکدا او کر لیا کر ماتم دے وچ بھی دس مہینے دے جدوں ڈنگر ہو جائے
سات واری اگے جان واپس آتے سن فرماتے سن میں حسین ہاں مہا کی
گرتے ہوئے علم کو سنبھالا حسین نے. بہت اسلام میں کیا ہے اجالا حسین، گرتے ہوئے علم کو سنبھالا. وہ لوگ حسین نے چڑھ کے سنا کی نوک ساکب خدا گواہ منہ کر دیا یزید کا کالا حسین نے. کیا بات ہے لاری ہوئی اسلام نے کیا ہے اجالا حسین، گرتے ہوئے علم کو سنبھالا چڑھ کے سنا کی نوک کے ساتھ خدا گواہ منہ کر دیا یزید کا. کیا بات حسین، کون حسین، ملکیت کے پیارا مہکلوں میں ستاروں میں رنگ حسین سے ہے. بڑی سونی جی نفیس جی میں دو سترہ جناب محکموں میں ستاروں میں رنگ حسین سے ہے، عقیدتوں کی دلوں میں امنگ حسین سے ہے. نہ مولوی ہوں نہ وائز نہ کوئی شاعر ہوں، میں ماتم ہوں میرا سنگ حسین سے ہے. حکم کافی سارے میں کوشش کرے سر جو کچھ من مادا میں ارگو حیاد نال تذکرہ آل محمد کر کے تورے کو اتارے گا. ایک سلوات نہیں بھی پڑھو جو آل محمد راضی ہوں. اعوذ باللہ علم
نامی دی عظمت دے سارے سرباز پورا کرنا زندگی ہوں علی بادشاہ دی عزت دار ہے پر پر ان شاء اللہ امام حسین علیہ السلام دے بعد میں یادگار بس بہت بڑی دعا ہے اجازت ہوے بانیاں دا حکم ہے تو میں مسدس تے بیٹھ کے دلی دی رات دے علی دی دنیا مکان تو آیا بچو سیداں تو مہمان ہے میں آپ باطنی ادادار نوازان دل چاہتا کوئی ادادار ماتمی خالی ہے حکم ہوئی ہیں محمد کی مدینہ ذاکر تو محتاج نہیں کرو دل تو مظلوم دی قبر بنا کرو یا جو سن میرے پاس کھایا آپ جانے تو ملک شام جانے آپ جانے تو او مستور جانے جب پورے عرب اس قبر میں جانے جیلی سکھ دی تر دی آئے ہو میرا مظلوم جی حسین آیا I'm
ਭਰੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਬਾਬਾ ਜਾਨੀ ਸਤੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਦਨ ਬਾਬਾ ਘਰ ਚੜ ਚੜ ਸਤਿ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵੱਧ ਹੋਵੇ ਆਵੇ ਨਾ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ
دامی رات دھر پوے اکبر زندگی دی یاد آنے میں آوے نامے تیری مردی نبی فرمین میری بھی میں کڑے بلے آوا بی بی آگے مسلمانا تو میری چادر آن بچا آواز شادر عالم احمد عمر آواز شادر امام حسین علیہ السلام میرے باپ غم نصیب ہونے اصحاب کر کے صلوات محمد وارہ سارے سالوات پر ضروری یہ ہے کہ شاہ مشرق کے اندر دل بطول کے اندر کا چین رانی ہو اور نبی نے حالت سجدے میں کہہ دیا سائل نماز یہ ہے کہ پہلے حسین رانی ہو پندرہ شعبان ایکسیڈنٹ ہوئے بڑا جب یہ بچی بچیاں پورا خاندان پورا ہفتہ ہو گیا ممبئی سے کوئی آج ہی تلاش کی ہے کہ ملنگ گل پڑھ کے آنا چاہیے تھا دیکھو آج دوسری آیا اس واسطے ہمیں دعا کر کتنے موڈ رہتے ہو میں مہاتمایا مہاتما نالوں کی بڑا بڑا پیار تاری ہم قرآن کی قسم ہے اللہ راجا نہیں کرے گا تاری مقام زیادہ ہے ڈاکٹر تلا جانے بخشی ہونا یہ جانے یہ اللہ دینا تو تالی محمد دینا دین اص آنے تو پیسے لے کے تر لینے تو یاد نہیں کرے سمجھ آئی عقیدت تاری ہے محبت تاری ہو جائے گا تو سدیں ہو یہ وانڈے بہن براہ دی اگو اپنا اپنا ذات پاؤں ہے جتنا کوئی انسان چنگا ہوئے اتنی ہو ازل سے پاک گھرانا دعا کرنا ہے میری چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں انہوں سے دعا کرنی سارے محمد جتنے بیٹھے ہو مولا انہوں سے دے میرے ماموں وہ نال بیٹھ دین دیتے ہیں وہ مولا پہن پاک انہوں سے اور بھی وہ بن جائے بیمار مولا سارے سے یہ کام رہا شالا کرنے لے مولا تو آئیے مجلس سے ناراض کریں ازل سے پاک گھرانا خدا دی قسم ہے زندگی تھی یہ کوئی میں گلنا نہیں میں کرتا نہیں کر سکتا یہ کوئی میں اپنی موڑ نہیں کر سکتا کیونکہ میں جس کی جس کی ادا ٹھیک ہے اعتذار کے بعد اس میں مل گئی میں تو پہلے ہاسی ماتمی جو میں ماتم کرتا پہ ہوں تو کوئی اعلان ہوتا کہ انہیں مجری عمران مجلس کر تو میں شوق زیادہ ماتم لیکن بھیڑ بھراں وقت وقت بات چھوڑے یہ بھی نصیب ہے بن کے دو چیزیں منگیاں اور تم بھی آپ سمجھ دو چیزیں منگیاں آل محمد کی کچہری سے توحید کی بارگاہ سے یا آزاداری مانگے تو یا دباری مانگے تھوڑے بندے یاد بول رہے ہو چنگی گل نہیں نہ اس ویلے تائیں کوئی بندہ دنیا کو نہ اٹھے جب تک پانچ بارہ چودہ کا زوال بھین براواں کی نگری اکھان نال ویکھے جو آج وس دے سکے ازل سے پاک کرانا میرے حسین کا ہے جبین عرش ٹھکانا میرے حسین کا ہے اور جگہ جگہ پہ جلندر نیاز دیکھ کو لے جو کھا رہا ہے زمانہ میرے حسین کا ہے کیا بات ہے حدیث درام قصیدہ پہلا میں تو سناؤں لگا جس سے ایوارڈ ملے چکش میں
لکھے اور اتنا ہی تو فیصلہ کر لے سو آپ بھائی حق بنتا ہی جائے امام حسین علیہ السلام کی امت بہت خوبصورت پیارا اور نفیس کے قصیدہ کیونکہ میں شاید نہیں نہ جھوٹیاں قسموں کری چاہیے تو نہ آدیاں یہ قبر حسین ہے کچھ بندے کا عقیدہ بھی ہوتا ہے ہی عقیدہ قرآن اردو بندہ آل محمد کی منبر تک کھلا ہوئے تو اردو بندہ جھوٹ بولے سب تو بڑا بندہ وہ نام کی جڑا اتنے کھلو کے بکواس جھوٹ بولے لو جی کسی پروگرام ہے ناراض تو نہیں ہو گئے بھائی شہروں کے لکھے ہوئے قصیدے ہونے جڑے میں جناب لیکن ہوں ویکنا بھائی کیسی خوبصورت دفعہ دی کیا لکھائی ہے کیا شاعری ہے جی سمجھے تو بھائی لکھنؤ والی خوشبو آ مہینہ ایک کیڑا ہے بولو رمضان رمضان کو بھی مسکین کے مہینے بندہ نہ چاہو تو بندہ نہیں چھوڑ ٹھیک ہے آیا کھلا بولو تو بولو اگلا مہینہ اے شعبان پچھلا جا رجب ہے لا بھائی میں کیونکہ اس پورے مہینے میں سارے سے سارے قرآن آئے سارے سے سارے محمد آئے سارے سے سارے علی آئے دائر میں قرآن کی تفسیر کی باتیں بندے بڑے عجیب ہو گئے سردار صرف آل محمد بولو میں غلط پیادہ تو میں نے گل چنگی نہیں لگتی بھائی امام حسین علیہ السلام دا اشتہار ہو تو مخدوم میں بنیا کلو تو سردار کوئی اور بنا یا تو تسا مومن دے امام کم ہو گئے یا ذہن بھی نہیں مفلوض ہوئے بتے ہیں کرما لوں ذاکر حسین تو بڑا کوئی لفظ ہے اتباع واقع سو سویر بات اس چاہتا ہے جب تو حضر پیاس فلانا سبا تفرانا خدا دا واسطہ نے حسین بات صاحب منو بنے نہ ہیں کتنے مہینے بول رہا اللہ تعالی گزارا بارہ تو بغیر نہیں کرتا مہینہ ربیع الاول کا مہینہ جماعت ثانی بعد رجب رجب تو بعد شعبان یکم شعبان حسن کائنات اور ہے تو خالی ترن ماں حسین علیہ السلام دنیا سے آئے تو ہویا کیا ہے مشہور ہے دارن میں شعبان مہینہ مشہور جب کرینا شعبان کی ہے دین کبھی جب کرینا
پھر میں سنانے لگا نینی دعا انشاءاللہ یا تسا ملائکہ نال پرواز کرے سو یا سیدا نجف ایڈا بڑا شیر تو آ دے سارے آ رہے اولو دا پٹھا اپنی شکل تے ویکھ او ہور نہ سہور آئے زمین آسمان دا فرق انہاں دی نو ہو انہاں دی تکلیف ہو او نوری اے ہیں اسا خاکی آئے اسا گناہگار آئے او کھول دے کول مجسم اے مجسم اے قران سر چلے آئے مب کیڑائی دل کیڑائی کون آیا کتے آیا تیا کیا ہاں بھائی تحیل کا یعنی حکیم ران کا گھر آیا میرا بات ہے بہت سارا ہے جس بندے امام حسین علیہ السلام دا جشن نہیں سنیا میں ایتھا ہی نہیں سر چلے آیا ہاں بھائی تحیل کا یعنی حکیم ران کا گھر ہے تحیل کا مسرور ہوا راج پڑا ان کا در ہے جبریل بھی تیار بچانے کوئی پر ہے جبریل بھی تیار بچانے کوئی پر ہے سلوات کی ہے گونج ہوا وقت سحر ہے حضرت حسین معصوم دا چار معصوم استقبال کریں گا کون حسین امام حسین السلام تیری طور دنیا تے آئے ماں دی گھوڑی قسمت دا معصوم قرآن آیا سرکار شبیر نے کھولی پہشانی امامت جنور دیا لائی اور قرآن دیگر ہم نے نیاز بیگا لائے ایک چیئے آئے آج بھی کھانا چاہتی حسین بادشاہ دے چہرے تے چلے نظر آ رہے ہاں بھائی شمس و زوارا جہ سلطان کا چہرا ہاں شمس و زوارا جہ سلطان کا چہرا شمس و زوارا جہ سلطان کا چہرا سلطان کا چہرا ایک قرآن کا چہرا حجاب اللہ روح اللہ علی و نبلی اللہ جنابی علی اللہ
شیر میں سناون لگا بھائی جان ناظر میرے کسی شیر سے میں تم رہا جہاں ہوں سنا اور میں یاد نہیں بارہ بار پڑھا کہ پندرہ بار پڑھا بار بار پڑھتا رہا میں مکنیا بنیا کہ نہیں پڑھتا شیر سے میں حسین علیہ السلام کو نکم مطاب کرایا جو حسین جن کی آخری دو لینہ نا بابا جی اور دیتا وجہ کریے دعا کر چلے ہاں بھائی آیا ہے جو ساتھ کے بینے والی بینے والی ہے بولو نا یار سارے سارے تو سجی ہو پایا ہمارے شاہ ہاں بھائی آیا ہے جو ساتھ کے بینے والی بینے والی ہے انمول کلی ہے تقدیر خدا اس کے ہی ہاتھوں میں بلی ہے بولے بول یار کی پھول دے پری اس کے ہی آنگن کی گلی لو بھائی یکم شاہ
یکم تو بعد دو، دو تو بعد ترے، ترے تو بعد ستر یہ بھی سونی تنقید لکھی کمال پروگرام ہے میرے دلے میں بینر ہر میں نے چیک بھری جو سرکار امام حسین علیہ السلام کا روضہ ایت جلالی آ رہی درمیان پورا لاہور تو سارے نیاز بے گالے میرے نال نال قصیدہ پڑھتے اے او شعبان دی چار جگت نور چھا گیا قرآن دے خلاف وچ عباس آ گیا سونے لگدے ہو سونے لگدے ہو شعبان دی چار جگت نور چھا گیا زندگی ہوگی
Yeah.
بی بی آدھی ایک کون رہی
ਦੇਖਿਓ